قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ جَمِيعًا الَّذِي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ يُحْيِي وَيُمِيتُ فَآمِنُوا بِاللَّهِ وَرَسُولِهِ النَّبِيِّ الْأُمِّيِّ الَّذِي يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَكَلِمَاتِهِ وَاتَّبِعُوهُ لَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ وَمِنْ قَوْمِ مُوسَى أُمَّةٌ يَهْدُونَ بِالْحَقِّ وَبِهِ يَعْدِلُونَ وَقَطَّعْنَاهُمُ اثْنَتَيْ عَشَرَةَ أَسْبَاطًا أُمَمًا وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَى إِذِ اسْتَسْقَاهُ قَوْمُهُ أَنِ اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ فَانْبَجَسَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا قَدْ عَلِمَ كُلُّ أُنَاسٍ مَشْرَبَهُمْ وَظَلَّلْنَا عَلَيْهِمُ الْغَمَامَ وَأَنْزَلْنَا عَلَيْهِمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى كُلُوا مِنْ طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَمَا ظَلَمُونَا وَلَكِنْ كَانُوا أَنْفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ وَإِذْ قِيلَ لَهُمُ اسْكُنُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ وَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ وَقُولُوا حِطَّةٌ وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا نَغْفِرْ لَكُمْ خَطِيئَاتِكُمْ سَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون قُلْ يَا أَيُّهَا النَّاسُ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ جَمِيعًا الَّذِي لَهُ مُلْكُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ يُحْيِي وَيُمِيتُ. تمام کے تمام انسانوں کو خطاب ہے اور رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عمومی بعثت کا اعلان ہے اور اسی طرح سے بنی اسرائیل پر ہونے والے انعامات کا بیان ہے. یہ جو یہاں باتیں بنی اسرائیل پر ہونے والے انعامات ہیں ان کا تذکرہ پہلے سپارے میں بھی آیا. اور یہاں پر بھی ذکر ہے بنی اسرائیل پر ہونے والے انعامات. لیکن میں نے عرض کیا تھا کہ ایک ہی واقعے کو اور ایک ہی تذکرے کو جب دو مرتبہ تین مرتبہ کہیں دہرایا جاتا ہے ذکر کیا جاتا ہے تو ہر جگہ کے مقاصد الگ ہوتے ہیں. سورۃ البقرہ میں جب یہ تذکرہ آیا تھا بنی اسرائیل پر ہونے والے انعامات کہ اللہ پاک نے من و سلوہ ان پر اتارا ہے اور اللہ پاک نے آسمان سے سائبان ان کے سائے کے لیے اتارا ہے اور اسی طرح سے جب پانی کے لیے پیاسے ہوئے ترسے تو اللہ پاک نے پتھر سے چشموں کو پھاڑ دیا, تو یہ ساری صورتیں سورۃ البقرہ میں بھی یہ قسمیں اور یہ انعامات کا تذکرہ تھا اور یہاں پر بھی ہے. سورۃ البقرہ میں ان انعامات کے تذکرہ کرنے کا مقصد یہ تھا, شاید آپ کو یاد ہوگا وہاں عرض کیا تھا کہ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ پاک نے اپنا نائب بنایا, زمین کی خلافت عطا فرمائی. وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِیفَةً. تھوڑا سا سورۃ البقرہ کے مضمون کی طرف ہم توجہ کریں گے تو یہ دونوں باتیں سمجھ میں آ جائیں گی.
وہاں مضمون تھا یا ایہا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم، اس پروردگار کی بندگی کرو جس نے تمہیں پیدا کیا. پھر آدم علیہ السلام کا تذکرہ تھا کہ اسی مقصد کے لیے تمہیں دنیا میں بھیجا گیا ہے، اور اسی مقصد کے لیے آدم علیہ السلام کو اللہ پاک نے پیدا کیا، یعنی بندگی کرنے کے لیے. اور آدم علیہ السلام کو اللہ پاک نے اپنا خلیفہ بنایا ہے کہ وہ اس اللہ کی دھرتی پر اللہ کے نظام کو نافذ کریں گے. اب بنی اسرائیل یہ کہتے تھے کہ ہم اس نظام کو مستحکم کرنے کے حقدار ہیں اور ہم اس نظام کو نافذ کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں. تو اللہ تبارک تعالی نے ان کی اس بات کو رد فرمایا. پہلے سپارے کے اندر جو یا بنی اسرائیل ہے، وہاں سے لے کر پارے کے آخر تک کا جو یا بنی اسرائیل ہے، یہ بیچ میں ان تمام یہودیوں کی، بنی اسرائیل کی، ان کی قباحت کا اور ان کی برائیوں کا تذکرہ تھا کہ ان وجوہات کی بنیاد پر یہ اللہ پاک کی اس دھرتی پر نظام قائم نہیں کر سکتے، یہ اس کے اہل نہیں ہیں. وہاں وہ انعامات اس لیے تذکرہ کیے تھے کہ اتنے انعامات ہونے کے باوجود بھی، اتنا سب کچھ دینے کے باوجود بھی اب تک تو یہ ناکام رہے، لہذا یہ اس بات کے اہل نہیں ہے کہ ان کو زمین کا اقتدار اور ان کو خلافت دی جائے. پھر اس کے بعد پارے کے آخر میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کے حالات کا تذکرہ تھا. یہ کہتے تھے کہ ہم ابراہیمی ہیں، نصرانی کہتے تھے کہ ہم ابراہیمی ہیں، اور مکہ والے جو لوگ تھے مشرکین وہ کہتے تھے کہ ہم ابراہیمی ہیں. تو ملت ابراہیمی کو سمجھایا گیا کہ ملت ابراہیمی کی حقائق کیا ہے، لہذا ملت ابراہیمی پر صرف اور صرف رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ماننے والے قائم ہیں. تو اس نظریے سے وہاں پر بھی ان باتوں کا تذکرہ تھا. اب یہاں پر چونکہ سورۃ الاعراف کا جو مضمون تھا، شروع میں ذکر ہوا تھا کہ مضمون الف لام میم صاد کتاب انزل الیک فلا یکن فی صدرک حرج منہ لتنذر به وذکرى للمؤمنین. یہ سورۃ الاعراف کا مضمون تھا کہ یہ ہم نے کتاب اتاری ہے قرآن مجید، اور یہ اس لیے اتارا تاکہ اس کے ذریعے سے آپ دوسروں کو نصیحت کریں. اس مضمون کو سمجھانے کے لیے گزشتہ پانچ اقوام کا تذکرہ آیا، پھر چھٹی قوم موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا تذکرہ آیا، اور پھر اسی طرح سے موسیٰ علیہ السلام کی قوم پر اللہ نے جو انعامات فرمائے ہیں کہ اتنے انعامات ہونے کے باوجود بھی انہوں نے اللہ کے حکموں سے روگردانی کی. تو یہاں مقصد ہے کہ یہ سارے انعامات لینے کے باوجود بھی اللہ کے احکام سے انہوں نے منہ موڑا، اور وہاں یہ سارے انعامات ہونے کے باوجود بھی وہ خلافت ارضی کے مستحق نہ رہے، تو اس لیے وہاں اس نظریے سے ان مضامین کو ذکر فرمایا، اور یہاں اس وجہ سے ان مضامین کو ذکر فرمایا. اب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی عمومی بعثت کا پہلے اظہار اور اعلان ہے، اور یہ ایک بڑی اہم بات ہے کہ آگے جو آنے والی دو سورتیں ہیں، سورۃ الانفال اور سورۃ التوبہ، ان دونوں کا یہ ایک تمہید ہے ان کے لیے. انشاءاللہ جب وہاں پہنچیں گے تو پھر میں عرض کروں گا کہ یہ کس طرح سے تمہید ہے، اس لیے کہ سورۃ البقرہ کے اندر احکام اور مسائل کا تذکرہ کر دیا، پھر اسی طرح سے اس کے بعد آل عمران، نساء، ان میں ایک تسلسل سے، ایک ترتیب سے احکام ذکر ہے. پھر اس کے بعد آگے اعراف میں پھر سب انسانوں کو دعوت دی، پھر سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمومی بعثت کا اظہار، قرآن کی طرف دعوت، اور پھر سورۃ انفال اور توبہ میں. اب اگر اس دعوت کو، اس پیغام کو جو نہیں مانے گا تو اس کو راستے سے صاف کر دیا جائے گا. یہ مضامین پھر آئیں گے انفال اور توبہ میں انشاءاللہ. قل یا ایہا الناس، کہہ دیجئے، قل کہہ دیجئے، یا ایہا الناس، اے لوگو، عربو، عجمو، سب کو خطاب ہے. علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ عرب، عجم، اسود، احمر، مشرق، کافر، سب کو خطاب. انی رسول اللہ علیکم جمیعا، میں تم سب کی طرف رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں. انی رسول اللہ، میں اللہ کا رسول ہوں، علیکم، تم سب کی طرف، جمیعا، اس طور پر کہ تم سب کی طرف میں رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں، اور اس اللہ کی جانب سے، الذی لہو ملک السماوات والارض، اس پروردگار کی جانب سے، اس مالک کی جانب سے کہ جس کے پاس آسمان و زمین کا اقتدار ہے، ملکیت ہے، جس کو آسمان زمین کی بادشاہت حاصل ہے. تو جب جس ذات کو آسمان و زمین کی بادشاہت حاصل ہے، وہ جس کو چاہے اقتدار اور اختیار عطا فرمائے، اور جس کو چاہے اوپر لائے، جس کو چاہے تنزل دے، اور جس کو چاہے عروج دے. لا الہ الا ہو، یہ پیغام لے کے آیا ہوں. پیغام کیا ہے؟ پروگرام یہ ہے، لا الہ الا ہو، اس کے سوا کوئی بندگی کے لائق نہیں ہے. میں جو رسول بھیجا گیا ہوں، یہ پیغام ہے، یہ میرا مشن ہے. یحیی و یمیت، وہ اللہ موت و حیات کا مالک ہے.
اب یہ لفظ یہاں پر تذکرہ کیا کہ یحیی و یمیت، موت و حیات کا مالک ہے، یہاں رزق کا معاملہ ذکر نہیں کیا، اس لیے کہ بہت سارے لوگ اس طرح کے نظریے رکھتے تھے کہ ہمیں فلاں سے رزق ملتا ہے، ہماری فلاں حاجت فلاں پوری کرتا ہے، فلاں حاجت فلاں پوری کرتا ہے۔ یہ ایک بہت موٹی اور واضح دلیل ذکر فرمائی کہ ہر آدمی اس بات کو سمجھتا ہے کہ احیاء اور اماتت، زندگی اور موت اس اللہ کے اختیار میں ہے، لا الہ الا ہو۔ لہذا جب یہ بات ہے کہ میں اللہ کی طرف سے رسول آیا ہوں اور میرا پیغام اور میرا پروگرام یہ ہے کہ لا الہ الا ہو، اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، یہی ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے تعارف کرایا تھا اور یہی کام میں بھی لے کے آیا ہوں اور یہی تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کا پیغام تھا۔ جب یہ سارے پیغام سنے ہیں تو اب کیا کرو؟ فآمنوا باللہ، تم اللہ پر ایمان لے آؤ۔ سوال یہ ہے کہ اللہ پر ایمان تو رکھتے تھے، یہود بھی رکھتے تھے، نصارہ بھی رکھتے تھے، مشرکین عرب بھی اللہ پر تو ایمان رکھتے تھے، کسی نہ کسی درجے میں مانتے تھے، لیکن اس طرح سے لا الہ الا ہو، اس طرح سے ایمان لاؤ کہ اس کے سوا کوئی بھی بندگی کے لائق نہیں، کوئی بھی حاجت روا، کوئی بھی مشکل کشا، کوئی بھی مشکلات حل کرنے والا سوائے اس کے کوئی نہیں ہے۔ ایسا ایمان لاؤ جیسے ایمان میں تمہیں بتا رہا ہوں۔ اور نمبر دو، ورسول ہی، اور اس کے رسول پر ایمان لاؤ، النبی، جو جس کو اللہ نے رسول اور نبی بنا کے بھیجا ہے، الامی، اور جو کہ امی ہے۔ اب امی کے دو معنی ہیں، ایک معنی تو یہ ہے کہ امی، ام القرا، مکہ مکرمہ کو ام القرا بھی کہتے ہیں، وہاں کا رہنے والا ہے، ایک معنی یہ بھی ہے، اور دوسرا معنی امی کا کہ جس نے کسی سے لکھنا پڑھنا نہ سیکھا ہو، یہ بھی معنی امی کا ہے، دونوں ہو سکتے ہیں۔ الذی یؤمن باللہ وکلماتہ واتبعوہ لعلکم تہتدون، اور وہ رسول بھی، یؤمن باللہ، وہ خود بھی اللہ پر ایمان رکھتا ہے، وکلماتہ، اور اللہ پاک کے پیغامات پر، اللہ کے احکام پر ایمان رکھتا ہے، اور واتبعوہ، اور تم اس رسول کی اتباع کرو، لعلکم تہتدون، تاکہ تم کامیاب ہو جاؤ، ہدایت پا جاؤ۔ فلاح اور کامیابی اور ہدایت کا راستہ صرف اور صرف یہی ہے، وہ منحصر کر دیا ہے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع میں۔ شاید یہ بات یاد ہوگی، میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ تین پیغامات امت کے سامنے رکھے، یعنی آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی پوری 23 سالہ دعوت کا نچوڑ اگر آپ کہیں تو تین باتیں، کہ اے لوگوں، اس بات کو سمجھو کہ تمہارا اور اس ساری کائنات کا مالک اور خالق ایک ہی اللہ ہے، دو نہیں، چار نہیں، بہت زیادہ نہیں، صرف ایک ہی اللہ ہے جس نے تمہیں پیدا کیا۔ نمبر دو، اس اللہ کے احکامات اور پیغامات، اللہ پاک کے احکامات اور پیغامات تمہارے تک پہنچانے کے لیے اس نے مجھے رسول بنا کر بھیجا ہے، اور میں تمہارے لیے ایک مثال اور نمونہ ہوں، اگر تم فلاح اور کامیابی چاہتے ہو تو جس طرح سے میں تمہیں بتا رہا ہوں اس طرح سے تم زندگی گزار لو، میری طرح پر آ جاؤ۔ اور نمبر تین، جس زندگی کے اندر تم بیٹھے ہوئے ہو اور جس زندگی پر تم سب کچھ آس اور امیدیں لگائے بیٹھے ہو، یہ حقیقت نہیں ہے، اس کے بعد ایک اور زندگی آنے والی ہے۔ تو توحید، رسالت، آخرت، توحید، رسالت، آخرت، آپ تمام کی تمام جو ہے نا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کا مطالعہ، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کا نچوڑ، یہی باتیں ملے گی۔ اور یہی وجہ ہے کہ قرآن مجید کے اندر بھی عام طور پر یہ مضامین جا بجا ملتے ہیں، توحید، رسالت، آخرت، توحید، رسالت، آخرت۔ اس لیے کہ ایک شخص توحید، رسالت، آخرت، ان تین بنیادوں کو اگر لے لیتا ہے، مان لیتا ہے اور عمل کر لیتا ہے، اور آخرت میں اللہ کے سامنے پیش ہونے کا اس کے دل میں استحضار اور خیال رہتا ہے، تو باقی احکام کا ماننا اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے۔ ومن قوم موسى امة يهدون بالحق وبه يعدلون، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی عموم بعثت کا اعلان کرنے کے بعد پھر فرمایا ومن قوم موسى، اور موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم میں سے ایک امت، ایک جماعت ایسی تھی، یہدون بالحق وبه يعدلون، یہدون بالحق، وہ حق پر چلنے والے تھے، حق کی ہدایت کو قبول کرنے والے تھے، وبه يعدلون، اور اسی حق کے مطابق وہ انصاف سے کام لینے والے تھے۔ اب یہاں ایک معنی تو یہ ہے کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کو ماننے والے، یعنی
تورات پر جو لوگ عامل تھے، عمل کرنے والے تھے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایسے بہت سے اشخاص تھے جو تورات پر عمل کرنے والے تھے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی نبوت پر انہوں نے ایمان لایا، قرآن پر ایمان لایا، لہذا ایسوں کو دوہرے اجر کی بشارت دی گئی، جو دین موسوی کو بھی ماننے والے تھے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو بھی جنہوں نے مانا. تو اس امت سے مراد وہ لوگ ہیں، جیسا کہ عبداللہ بن سلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے، عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. یہ وہ لوگ تھے جو گزشتہ ادیان پر بھی قائم تھے مکمل طور پر اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو بھی مانا. البتہ یہاں بعض محدثین مفسرین نے ایک بات اور بھی لکھی ہے کہ یہ کچھ ایک ایسے لوگ تھے اور ایک ایسی جماعت تھی جو رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم پر ایمان لائی، اور یہ وہ لوگ تھے کہ جو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم کی بد اعتدالیوں بے اعتدالیوں کے بعد وہ تنگ آگے تھے اور انہوں نے اللہ پاک سے درخواست کی، اللہ پاک نے ان کو کسی ایسے خطے میں آباد کر دیا تھا کہ جہاں رہ کر وہ اپنے دین پر چلنے والے تھے اور پھر بعد میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے. بہرحال اس کو بعض مفسرین نے لکھا ہے اور کچھ نے اس کو رد بھی کیا ہے، لیکن صحیح بات وہ پہلے والی ہے جو میں نے عرض کیا کہ اس قوم سے مراد وہ ہے جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لائے، حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے دین کو بھی ماننے والے، جیسا کہ عبداللہ بن سلام، عدی بن حاتم رضی اللہ تعالیٰ عنہ. وَقَطَّعْنَاهُمُ اثْنَتَيْ عَشَرَةَ أَسْبَاطًا أُمَمًا وَقَطَّعْنَاهُمْ اور ہم نے ٹکڑے ٹکڑے کر دیا، پھاڑ دیا ان کو، اثنی عشرۃ اسباطاً اممًا 12 فرقے ان کے بنا دیے، 12 جماعتیں ہم نے ان کی بنا دی. یہ 12 ٹکڑے، اس میں ایک بات تو یہ ہے کہ یہ انتظامی معاملات کے لیے 12 ٹکڑوں کے اندر اللہ پاک نے ان کو تقسیم کیا، چونکہ 12 قبائل تھے لہذا 12 ٹکڑے الگ الگ ہو گئے. وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ إِذِ اسْتَسْقَاهُ قَوْمُهُ أَنِ اضْرِب بِّعَصَاكَ الْحَجَرَ. پھر یہ وہی بات ہے، اللہ کی طرف سے آنے والے انعامات کا بیان ہے، جو انعامات ان پر ہوئے تھے. اللہ صلی اللہ محمد. اسبات اولاد، اسبات سبت کی جمع ہے اور سبت کہا جاتا ہے پوتوں کو، سمجھے جی. وقطعناہم اثنتی عشرۃ اسباطا کہ ان کے اولادوں کو ہم نے بانٹا، اثنی عشرۃ اسباطا 12 گروہوں کے اندر. وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ اور پھر وہاں میدان تیہ کے اندر ایک انعام تو یہ ہوا، اچھا یہ پہلا انعام تھا کہ ہم نے ان کو جدا کر دیا، بڑی بڑی الگ الگ جماعتیں بنائی. میں نے عرض کیا کہ یہ انتظامی معاملات کو سنبھالنے اور بہتر کرنے کے لیے اس طرح سے اللہ پاک نے ان کی تقسیم کروائی. نمبر 2، وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ اور موسیٰ علیہ السلام کی طرف ہم نے یہ وحی کی ہے، اِذِ اسْتَسْقَاهُ قَوْمُهُ جب ان کی قوم نے طلب کیا، ان سے پانی طلب کیا، اَنِ اضْرِب بِعَصَاكَ کیا وحی کی کہ اضرب بعصاک الحجر آپ اپنے پتھر اپنے لاٹھی کو ماریے پتھر پر. فن بجست من حسنتا عشرت عینا یہاں پر وہ بات بھی آپ ذہن نشین فرما لیجئے کہ پتھر پر لاٹھی مارنا یہ اللہ پاک کے حکم کو پورا کرنا ہے بس، باقی عقل تو یہ نہیں سمجھتی کہ پتھر پر لاٹھی ماریں گے تو وہاں سے کیا پانی نکلے گا، پتھر تو ایک جامد چیز ہے، لیکن یہ سمجھایا جا رہا ہے کہ اصل اللہ پاک کے حکم کی اتباع ہے، چاہے عقل مانے نہ مانے، چاہے دل تسلیم کرے یا نہ کرے. تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ پاک کے حکم کی اتباع فرمائی. دوسری بات یہ سمجھائی جا رہی ہے کہ اللہ پاک قادر مطلق ہے، جو پتھروں کو، یہ بے جان پتھروں کو، ان کے اندر سے اللہ پاک پانی نکال سکتا ہے، وہ ان پتھر دلوں کو بھی اللہ پاک زندہ کر سکتا ہے. اگر پتھر دل اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے تو اس کے اندر بھی اللہ پاک ایمان کو بھر سکتا ہے. اس مضمون کو واضح کرنے کے لیے یہ واقعہ ذکر ہے. اِذِ اسْتَسْقَاهُ قَوْمُهُ أَنِ اضْرِب بِّعَصَاكَ الْحَجَرَ فَانْبَجَسَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا فَانْبَجَسَتْ پھوٹ پڑے، نکل پڑے، مِنْهُ اس پتھر میں سے، اثنتا عشرۃ عَيْنًا 12 چشمے،
قد علم كل اناس مشربهم، پہچان لیا کل اناس ہر فریق نے ہر جماعت نے مشربهم اپنے پانی پینے کی جگہ کو پہچان لیا۔ اب پہچان لیا کیسے؟ یا تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے تعین کر کے بتا دیا یہ فلاں کا یہ فلاں کا یہ فلاں کا ہے، اور یا یہ کہ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم چونکہ 12 قبائل میں تھی اور 12 چشمے نکلے تو وہ سمجھ گئے کہ ہم میں سے ہر ایک کے لیے ایک ایک ہے، یہ بات ہے۔ وظل اللہ، تیسرا انعام، وظللنا علیہم الغمام، اور ہم نے ان کے اوپر بادل کو بادل سائبان کے طور پر لایا، یہ اس وقت جب میدان تی کے اندر گرمی کی شدت ہو گئی تو انہوں نے درخواست کی۔ وظللنا علیہم الغمام، اور ہم نے سایہ کیا ان کے اوپر الغمام بادل کا، وانزلنا علیہم المن والسلوى، پانی کا بندوبست انتظام بھی ہو گیا، چھت کا انتظام بھی ہو گیا، اب کھانے کی بات آئی۔ وانزلنا، اور ہم نے اتارا علیہم ان کے اوپر المن والسلوى، من اور سلوا کو، تو من کا ترجمہ ترنجبین سے کرتے ہیں اور سلوا کا ترجمہ بٹیر سے کرتے ہیں، تو یہ دو خوراکیں اللہ پاک نے ان کو عطا فرمائی ہیں۔ یہ صبح کو اٹھتے تھے تو ان کے جو خیمے ہوتے تھے اور جو چھوٹے چھوٹے جھونپڑے اور گھر بنے ہوئے ہوتے تھے، ان کے آس پاس آسمان سے اترنے والی کوئی ایسی چیز درختوں پر چھائی ہوئی ہوتی تھی کہ اس کو یہ اٹھا کے کھا لیتے تھے وہ، اور اسی طرح سے چھوٹے چھوٹے پرندے ان کے آس پاس ہوتے تھے، جب چاہیں جس پرندے کو چاہیں پکڑ لے۔ تو اللہ پاک کا یہ حکم تھا کہ ضرورت کی چیز کو استعمال کرو، باقی چھوڑ دو، اگلے ٹائم میں تمہیں خود مل جائے گا، لیکن انہوں نے ذخیرہ اندوزی کرنا شروع کی تو اس نعمت سے محروم ہو گئے۔ کلو من طیبات ما رزقناکم، جو اللہ پاک نے، کلو کھاؤ، من طیبات، وہ پاکیزہ، ما رزقناکم، جو ہم نے تم کو عطا کیا ہے، اور یہی عطا کیا تھا، من و سلوہ دیا گیا۔ اس میں امتحان بھی ہے، نمبر ایک کے بن مشقت کے ایک اللہ نے ایک چیز آپ کو عطا کی ہے، اس پر کتنا شکر ادا کرنا چاہیے، ایک تو یہ امتحان ہے کہ دیکھتے ہیں کتنا شکر ادا کرتے ہیں۔ دوسرا امتحان یہ ہے کہ اللہ تبارک تعالی نے یہ نعمت دی ہے اور مسلسل روزانہ یہی ہے۔ اب اس میں ٹھیک ہے ہر دن نیا ذائقہ تو نہیں ہے، لیکن ہے برکت والا، اس لیے کہ اللہ کی طرف سے آیا ہے، براہ راست اوپر سے آیا ہے تو ہے بابرکت۔ تو دیکھتے ہیں کہ کون اس پر صبر کرتا ہے اور کون تنگ آ کر دوسری چیزوں کا مطالبہ کرتا ہے، یہ صبر، یہ امتحان تھا۔ کلو من طیبات، کہا گیا، حکم آیا کہ کھاؤ، من طیبات، پاکیزہ چیزیں، ما رزقناکم، جو ہم نے تمہیں عطا کی ہیں، وما ظلمونا، ہم نے زیادتی نہیں کی تھی، ولیکن کانوا انفسہم یظلمون، لیکن انہوں نے خود اپنی جانوں پر ظلم کیا۔ یہاں کیا ظلم مراد ہے؟ نمبر ایک ناشکری کی انہوں نے، نمبر دو ذخیرہ اندوزی کرنا شروع کی، یعنی اس نعمت سے جو محروم ہو گئے ذخیرہ اندوزی کی وجہ سے اور ناشکری کی وجہ سے، وہ نعمتوں سے محروم ہو گئے۔ وَإِذْ قِيلَ لَهُمُ اسْكُنُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ وَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ، جب بہت زیادہ مطالبہ کرنا شروع کیا، جس کا تذکرہ وہاں پر بھی ہے پہلے سپارے کے اندر، کہ اے موسیٰ کوئی ایسی چیزیں ہوں زمین کے اندر، ہم خود اپنی محنت کریں، ہل چلائیں اور وہاں سے کچھ سبزیاں نکلیں، وہاں سے جناب کوئی دیگر غلہ جات نکلیں اور ان کو ہم استعمال کریں، ان کو ہم کھائیں، ذائقے بدلتے رہیں تو یہ زیادہ اچھا ہے۔ اللہ پاک کی طرف سے حکم آیا تھا بستی میں داخل ہونے کا۔ اب یہ بستی اریحا کہا گیا ہے یا بیت المقدس، ان دونوں میں سے کوئی بستی تھی۔ وَإِذْ قِيلَ، جب اس سے کہا گیا، اسکنوا ھذہ القریۃ، جاؤ جا کے اس قریہ کے اندر رہو، اگر بیت المقدس ہے تو اس کو حاصل کرنا پڑے گا آپ کو، قتال کر کے، جہاد کر کے، وکلوا منھا حیث شئتم، اور پھر وہاں رہ کر جہاں سے چاہو جو چاہو کھاؤ، جو چاہو کھاؤ مانا حلال چیزوں میں سے جو چاہو کھاؤ، اور اس لیے کہ یہاں تم پابند ہو صرف دو چیزوں کے کھانے پر، اور وہاں پھر تو جو چاہو تم استعمال کرو۔ وکلوا حطۃ وادخلوا الباب سجدا نغفر لکم، اور تم یوں کہو کہ حتتن، اے اللہ ہماری گناہ معاف فرما دے، حتہ کا معنی معاف فرما دے، کہ ہم سے جو بے اعتدالیاں ہو گئی ہیں، ناشکری ہو گئی ہے، اے اللہ یہ ہمیں معاف فرما دے، تم یوں کہو۔ اور وَدْخُلِ الْبَابَ سُجَّدًا، شکر ہمیشہ دو طرح کا ہوتا ہے، زبان سے بھی عمل سے بھی، تو وَقُولُ حتتن یہ زبانی شکر ہے، وَدْخُلِ الْبَابَ سُجَّدًا یہ بدنی شکر ہے۔ زبانی شکر کہ تم اللہ پاک سے بخشش اور مغفرت مانگو، اللہ کا شکر بھی ادا کرو، بخشش مغفرت مانگو، ودخل الباب سجدن، اور اللہ پاک نے اتنے احسانات تمہارے اوپر کیے ہیں لہذا تم باب کے اندر
بستی میں جب داخل ہو جاؤ تو سجدن سجدہ کرتے ہوئے داخل ہو جاؤ، عاجزی اور انکساری کے ساتھ داخل ہو جاؤ، اور یا یہ معنی ہے کہ سجدہ شکر بجا لاتے ہوئے عبادت خانوں میں داخل ہو جاؤ. نغفر لکم خطیئاتکم، ایسا تم کرو گے تو ہم تمہارے گناہوں کو معاف کریں گے، اور صرف گناہوں کو معاف نہیں کریں گے بلکہ مزید سنزید المحسنین، اور جو اپنی توبہ کے اندر جتنے مخلص ہوں گے ان کے اجر کا ہم اور اضافہ کریں گے. پھر اس کے بعد فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم، حکم آیا تھا کہ کیا کرنا ہے آپ کو، ایک کام تو یہ بتایا تھا کہ وقول حطت، زبانی شکر ادا کرنا ہے، دوسرا یہ بتایا تھا کہ بدنی شکر ادا کرنا ہے، اور بستی میں داخل ہوتے وقت یہ تم نے کام کرنے ہیں. دو باتوں کا حکم دیا گیا، زبانی شکر بھی ادا کرنا ہے بدنی شکر بھی ادا کرنا ہے. انہوں نے ان دونوں باتوں کو بدل دیا، نہ تو زبانی شکر ادا کیا نہ جسمانی شکر اور بدنی شکر ادا کیا. اس لیے فرمایا فبدل الذين ظلموا، تبدیل کر دیا ان لوگوں نے جنہوں نے ظلم کیا تھا، منہم ان میں سے، قولا وہ بات انہوں نے بدل ڈالی، غیر الذي قيل لهم سوائے اس بات کے ساتھ جو ان سے کہی گئی تھی. معنی یہ کہ ان سے جو کہا گیا تھا وہ انہوں نے نہیں کیا، ان سے کہا گیا تھا کہ یوں کہو کہ ہماری بخشش فرما دے، انہوں نے یہ نہیں کہا، انہوں نے کہا ہمیں گندم عطا کر دے. اور ان سے یہ کہا گیا تم یہاں سے جب داخل ہونا تو شکر سجدہ شکر بجا لاتے ہوئے داخل ہونا، سجدہ شکر انہوں نے بجا نہیں لایا بلکہ تو متکبرانہ انداز سے زمین کے اوپر سے گھسٹتے ہوئے اندر داخل ہوئے، بری حالت میں اندر داخل ہوئے. تو دونوں چیزوں کو انہوں نے بدل دیا، کہاں کچھ اور گیا تھا کرنے کچھ اور لگ گئے. تو پھر فَأَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ، پھر ہم نے اتار دیا ان کے اوپر، بھیجا رِجْزًا مِنَ السَّمَاءِ، آسمان سے ایک عذاب کی صورت، بِمَا كَانُوا يَظْلِمُونَ، بسبب ان کے ظلم کے. اور ظلم اسی کا نام ہے، وضع الشیء فی غیر محلہ، جس چیز کو جہاں رکھنے کا کہا جاتا ہے یا جو چیز جس مقصد کے لیے مقرر ہوتی ہے اس سے ہٹ کر کسی اور جگہ میں استعمال کرنا ظلم ہے. تو کہا گیا شکر ادا کرو تو شکر کی جگہ پر دوسری بات لے کے آئے تو یہ ظلم ہے. اسی طرح سے کہا گیا کہ سجدہ کرو، سجدہ کو چھوڑ کر کوئی اور حرکت آدمی اختیار کرے تو یقیناً یہ کیا ہے، شرک ہے اور ظلم ہے. اس کو ظلم بھی کہا گیا، اسی کو شرک بھی کہتے ہیں. رجزن عذاب، عذاب کا ٹکڑا. اب یہ عذاب کیا تھا؟ یہ اللہ پاک نے آسمان سے عذاب کی شکل ایسی اتاری کہ طاعون کی بیماری پیدا ہوئی اور اس بیماری سے مر گئے، ہزاروں آدمی مر گئے. وَسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّذِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ، یہ بحر قلزم کے کنارے پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد حضرت داؤد علیہ السلام کے زمانے کی بات ہے، اور اس کا تذکرہ بھی پہلے سے پارے کے اندر آ چکا ہے کہ ان سے کہا گیا کہ ہفتے والے دن ان کا عبادت کا مقرر تھا کہ اس دن تم خوب اللہ کی بندگی کرو، اس دن عبادت تم کرو، کسی اور کام میں نہ لگو. اللہ تبارک و تعالی نے ہفتے کے دن کا انتخاب ان کے لیے کیا تھا، اور نصارہ کے لیے اتوار کے دن کا انتخاب تھا، اور اس امت کے لیے اللہ پاک نے جمعے کے دن کا دن منتخب فرمایا، لیکن ساتھ احسان بھی یہ فرمایا کہ جمعے کا دن عبادت کے لیے بھی ہے اور ساتھ تجارت کی اجازت بھی دی ہے. وہاں یہ تھا کہ جمعے کے دن میں آپ نے کوئی اور کام نہیں کرنا. اوپر والا بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں یہ جو پیچھے تذکرہ ہے نا، وَإِذْ قِيلَ لِلْمُسْكُنُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ، تو یہ یوشع علیہ السلام کے زمانے میں واقعہ پیش آیا. موسیٰ علیہ السلام کا تو انتقال تی میں ہی ہو گیا تھا، اور ہارون علیہ السلام کا انتقال بھی تی میں ہوا تھا. تو اس کے بعد جب اس بستی سے میدان تی سے نکلے، وہ ظللنا عریب الغمام اور من اور سلوہ تو وہیں ہوا، موسیٰ علیہ السلام موجود تھے. اس کے بعد جو آگے بستی میں داخل ہونے کا حکم دیا گیا، اور جب حد ہو گئی وہ من و سلوہ کھا کے تنگ آگے، تو پھر اس کے بعد جب بستی یہ علاقے فتح ہوئے تو پھر یوشع علیہ السلام کا زمانہ تھا، یعنی 40 سال میدان تیہ کے اندر پورے ہونے کے بعد پھر جب بستی کے اندر آئے تو اس بے اعتدالی کے ساتھ اور بری حرکتوں کے ساتھ بستیوں میں داخل ہوئے. تو یہ اگلا جو واقعہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ بات کا واقعہ ہے. تو جمعے کا دن اللہ پاک نے منتخب فرمایا اس امت کی
عبادت کے لیے، اور ساتھ ساتھ یہ بھی احسان ہے اللہ پاک کا کہ عبادت کے ساتھ اگر کوئی آدمی جمعے کے دن تجارت اختیار کرتا ہے تو اس کی اجازت ہے. البتہ جمعے کی اذان کے بعد سے کسی قسم کی تجارت اس کے لیے جائز نہیں ہے. جمعے کی جب پہلی اذان ہو جائے تو کسی قسم کی تجارت اس کے لیے جائز نہیں ہے. اور اسی طرح سے وہ شخص جس پر جمعہ پڑھنا واجب ہے اس کا کسی اور کام کے اندر مشغول ہونا بھی جائز نہیں ہے. جب تجارت جائز نہیں ہے تو گھر کے اندر بیٹھنا بھی جائز نہیں ہے. وہ جمعے کی نماز کی تیاری کرے، جمعے کے لیے نکلے، کسی اور کام میں مشغول ہونا بھی جائز نہیں ہے، گھر کے معاملات میں مشغول ہونا بھی جائز نہیں ہے. جب تجارت ناجائز ہے تو پھر گھر کے معاملات بھی ناجائز ہیں. عرض کر رہا ہوں یہ ان لوگوں کے لیے جن پر جمعہ ہے، جیسے خواتین پر جمعہ نہیں ہے تو کوئی بات نہیں، اسی طرح سے مسافر پر نہیں ہے تو وہ مشغول ہو تو کوئی حرج نہیں، اسی طرح سے دیہات جہاں جمعہ نہیں ہو رہا وہ مشغول ہے تو کوئی حرج نہیں. جن پر جمعہ واجب اور فرض ہے تو ان کے لیے پھر کسی اور کام کے اندر مشغولیت جو ہے وہ جائز نہیں ہے اذان جمعہ کے بعد. اصل تو یہی ہے کہ پہلی اذان سے آپ چھوڑ دیں کام کو، لیکن پھر بھی جہاں آپ جماعت پڑھ رہے ہیں تو اس اذان کا اعتبار کر لیا جائے، اس کی جو پہلی اذان ہوتی ہے پھر اس کا آپ خیال رکھیں. اور ویسے بھی جمعے کے دن کی بڑی اہمیت ہے، اور اس امت کے دلوں سے آج جمعے کی اہمیت بالکل نکل گئی ہے، بالکل نکل گئی ہے. ایک تصور ہی نہیں ہے کہ آج جمعہ ہے، جمعے کے دن کا ایک تصور ہی نکل گیا ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں اس کا اتنا اہتمام کہ جمعرات کی شام سے اس کا اہتمام شروع ہو جایا کرتا تھا، جمعرات کی شام سے جمعے کی تیاری ہوتی تھی، اور جمعے کے دن غسل کرنا، صاف کپڑوں کا پہننا، اور اسی طرح سے زائد بالوں کا صاف کرنا، اور اسی طرح سے ناخنوں کا تراشنا، خوشبو کا استعمال کرنا، اور جمعے کے لیے جلدی جانا، یہ التزام اور اہتمام تھا. اس لیے آپ نے فرمایا کہ جو شخص یہ تمام التزامات کرے گا اس کو اللہ تبارک تعالیٰ جمعے کا ثواب گزشتہ جمعے سے اس جمعے تک کے تمام گناہوں کا کفارہ بنا دے گا. تو بڑے اجر کی بات ہے، لیکن آج اس سے ہم بہت پیچھے چلے گئے ہیں. آج مجمع جمعے کی نماز میں آتا بھی ہے تو بالکل آخر میں آتا ہے، جماعت کھڑی ہو رہی ہوتی ہے یا خطبہ عربی کا خطبہ شروع ہو چکا ہوتا ہے. اور یہ بات تو اکثر میں عرض کیا کرتا ہوں کہ عربی کا خطبہ شروع ہونے کے بعد جو آیا ہے جمعے کے لیے اس کو جمعے کا ثواب نہیں ملتا، وہ جمعے کے ثواب سے محروم ہے، جمعے کے ثواب سے محروم ہے. اسے ظہر کا ثواب ملتا ہے. ظہر کا ثواب یہ کہ فجر سے لے کر ظہر تک کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. جب امام خطیب ممبر پر بیٹھتا ہے خطبے کے لیے تو اس وقت فرشتے نام عمل کو بند کر کے اپنا خطبہ سننے کے لیے وہ بھی مشغول ہو جاتے ہیں. اور یہی وجہ ہے کہ بس اتنا بتایا گیا کہ جمعے کا جو خطبہ ہے وہ نماز ہی کی طرح ہے، بس صرف فرق یہ ہے کہ نماز کے اندر آپ ایک خاص حیات کے ساتھ بیٹھیں گے، خاص حیات کے ساتھ آپ عمل کریں گے. اس میں آپ کو اجازت ہے جس طرح سے چاہیں آپ بیٹھ سکتے ہیں، بات کرنے کی اجازت نہیں ہے، اشارہ کرنے کی اجازت نہیں ہے. اگر کوئی برابر والے سے کہتا ہے چپ ہو جاؤ تب بھی جائز نہیں ہے، اس کے جمعے کا ثواب، جیسے ایسا کہنے سے نماز ٹوٹ جاتی ہے خطبے کا ثواب ختم ہو جاتا ہے. نمازی کے برابر میں اگر کوئی آدمی کوئی غلط حرکت کر رہا ہے تو اس کو آدمی اشارہ بھی نہیں کر سکتا، اس کو زبان سے بھی نہیں روک سکتا. اسی طرح سے اگر خطبہ ہو رہا ہے، برابر میں کوئی آدمی کسی غلط کام میں مبتلا ہے، بات چیت کر رہا ہے، تو اس کو خاموش کرانا نہ اشارے سے نہ زبان سے کسی بھی طرح سے جائز نہیں ہے. بس ایسا ہی سمجھ لیں کہ آپ نماز میں ہیں. اتنی زیادہ اس کی تاکید ہے، اتنا التزام اور اہتمام ہے. تو یہ اپنے گھروں میں بات چلائی جائے، اور خاص طور پر جمعے کی جن کی چھٹی ہوتی ہے، ایک زمانے میں چھٹی ہوا کرتی تھی جمعے کی تو وہ سارا کا سارا دن سونے میں گزرتا تھا. جن بیچاروں کو پڑھنا ہوتا تھا جمعہ وہ بھی عین آخر موقع پر پہنچتے ہیں، اور اب ورکنگ ڈے ہے تو اب میں کیا ہوتا ہے کہ جناب سارے کام میں مصروف ہوتے ہیں، آخر میں پتا ہے کہ سب سے آخر میں نماز کہاں ہوتی ہے، وہیں مجمع پہنچا ہوتا ہے. کچھ لوگ وہاں پڑھتے ہیں جہاں سب سے پہلے جمعہ ہوتا ہے، پڑھ کے پھر کاموں میں نکلیں گے. سمجھے جی، جمعے کا اہتمام نہیں ہے، التزام نہیں ہے، التزام ہونا چاہیے. اور جمعے سے پہلے جو ہے وہ آپ اپنے کاموں کو بند رکھیں، جمعے کے بعد کاموں کو کھولنے کا حکم ہے. فَإِذَا قُضِيَتِ الصَّلَاةُ فَانْتَشِرُوا فِي الْأَرْضِ وَابْتَغُوا مِنْ فَضْلِ اللَّهِ. جب جمعے کی اذان نماز ہو چکے تو اس کے بعد اب پھیل جاؤ، اب پھیل جاؤ، اب اللہ پاک کا فضل تلاش کرو، اب اللہ کا فضل تلاش کرو، یعنی رزق تلاش کرو. لکھا ہے کہ جمعے کی اذان کے بعد خواتین کا کیا حکم ہے، وہ اپنے گھر کے اندر فرض نماز جو ظہر کی نماز پڑھیں گی. وہ وَاسْأَلْهُمْ عَنِ الْقَرْيَةِ الَّذِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْرِ. بہرحال
بڑے سبق ہیں ان واقعات کے اندر بھائی. وَسْأَلْهُمْ, اے نبی آپ ان سے سوال کیجئے. کن سے؟ جو آپ کے زمانے کے یہودی ہیں, ان سے آپ پوچھئے کہ ان کے آباء و اجداد کے ساتھ کیا ہوا تھا. عن القریہ, اس بستی کے بارے میں. الَّتِي كَانَتْ حَاضِرَةَ الْبَحْر, جو حاضرہ کنارہ, البحر سمندر. تو یہ تور اور مدین کے درمیان کا علاقہ تھا, تو وہاں کہا کہ جو کنارے پر تھی, بس دریا کے کنارے پر, ان کے بارے میں آپ پوچھئے. اذ یعدون فی السبت, جب انہوں نے حد سے تجاوز کیا, تعدی کرنے لگے. فی السبت, ہفتے کے دن میں تعدی کرنے لگے, یعنی ہفتے کے دن کی تعظیم کو انہوں نے پامال کرنا شروع کیا. کیسے؟ اذ تاتیہم حیتانہم, اس لیے کہ ان کے پاس آتی تھی مچھلیاں. حیتانہم, ان کی مچھلیاں آتی تھی. یوم سبتہم, ان کے ہفتے والے دن. شرعن, خوب اوپر ظاہر ہو کر. شرعن, ظاہر ہو کر آتی تھی. لیکن یہ امتحان ہے, آزمائش ہے. ہفتے والے دن مچھلیاں ڈھیر ہیں اور اگلے دن نہیں ہیں. وَيَوْمَ لَا يَسْبِتُونَ لَا تَأْتِهِمْ, اور جس دن وہ ہفتہ نہیں ہوتا تھا اور ہفتہ نہیں مناتے تھے, لا تَأْتِهِمْ, اس دن مچھلیاں اس طرح سے نہیں آتی تھی. اب لا تَأْتِهِمْ کے بعد کذالک, اس لفظ کو ذرا غور سے دیکھیں. اس سے پہلے بھی تین نقطے ڈلے ہوئے ہیں اور جیم کا نشان ہے, اور بعد میں بھی تین نقطے اور جیم کا نشان ہے, ایسا ہی ہے. ہاں, تو اس میں ایک جگہ پر ٹھہرنا لازمی ہوتا ہے, یا پہلے والے پر یا بعد والے پر. اور یہ عجیب لفظ ہوتا ہے کہ اس کا پچھلے والے کے ساتھ بھی معنی بالکل درست ہوتا ہے اور بعد والے کے پاس بھی معنی بالکل درست ہوتا ہے. اس کذالکہ کو آپ لا تاتیہم کے ساتھ بھی جوڑیں تو بالکل معنی درست بنے گا, اور کذالکہ کو آپ نبلوم کے ساتھ جوڑیں تب بھی بالکل معنی درست بنے گا. اب میں دونوں کا ترجمہ کرتا ہوں, دیکھنا. اذ تاتیہم حیتانہم, کہ ان کی مچھلیاں ان کے پاس آئیں گی. یوم سبتہم, جو ان کا ہفتے کا دن تھا. شرعن, آتی تھی ظاہر ہو کر. ویوم لا یسبتون لا تاتیہم کذالک, اور جس دن وہ ہفتہ نہیں مناتے تھے, مچھلیاں نہیں آتی تھی. کذالک, اس طرح سے. کس طرح سے؟ جیسے ہفتے کو آتی تھی, تو جس دن ہفتہ نہیں ہوتا تھا ایسی نہیں آتی تھی. اب آگے, نبلوہم بما کانو یفسقون. نبلوہم, ہم نے ان کو آزمایا ہے, آزمائش میں ڈالا ہے, بس سبب ان کے فسق و فجور کے, آزمائش میں ڈالا ہے. اب ہم اگلے کے ساتھ جوڑتے ہیں. استاتیہم حیتانہم یوم سبتہم شرعن ویوم لا یسبتون لا تاتیہم, فرمایا کہ جس دن ہفتہ ہوتا تھا تو مچھلیاں ان کے پاس آتی تھی خوب ظاہر ہو کر, اور جس دن ہفتہ نہیں ہوتا تھا تو لا تاتیہم, نہیں آتی تھی. ٹھیک ہے. کذالک نبلوہم, اس طرح سے ہم نے ان کو آزمایا ہے. بات سمجھے جی؟ اب اس طرح کو ادھر لگا دیا نا, اس طرح سے ہم نے ان کو آزمائش میں ڈالا ہے کہ اس دن مچھلیاں ہفتے والے دن نہ آئیں اور اتوار والے دن وافر آئیں. اس طرح سے ہم نے ان کو آزمایا ہے. تو یہ جہاں پر بھی آئے گا نا, تو یہ دونوں آگے پیچھے دونوں کے ساتھ اس کا معنی درست بنے گا. وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِذُونَ قَوْمًا اللَّهُ مُهْلِكُمْ أَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا. وَإِذْ قَالَتْ, اور وہ وقت یاد کرو. اِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ, جب کہا ایک جماعت میں, منہم, ان میں سے, لِمَ تَعِذُونَ, تین جماعتیں بن گئی. ایک ایسے تھے جو شکاری تھے, اور ایک ایسے تھے جو روکنے والے تھے, نہ کرو بھائی اللہ کا عذاب آئے گا, ہفتے کے دن کی عظمت کو پامال نہ کرو, اللہ کا عذاب آئے گا. اور ایک جماعت ایسی تھی کہ جو چپ ہو گئے, وہ عاجز ہو گئے, سمجھا سمجھا کے تھک گئے, تو انہوں نے اب سمجھانا ہی چھوڑ دیا. تو یہ تین جماعتیں بن گئی, ایک صیاد شکاری, اور ایک ناہون, اور ایک ساکتون. سمجھے؟ ایک شکاری تھے, اور ایک منع کرنے والے تھے, اور ایک چپ اور خاموش. وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِظُونَ قَوْمًا, اور جب ان میں سے ایک جماعت نے کہا, یہ ایک جماعت سے مراد کون ہے؟ جو ساکتین, جو چپ تھے, جو نہیں نصیحت کرتے تھے, تنگ آ گئے تھے نصیحت کر کر کے, تھک گئے. انہوں نے کہا, کن سے؟ ان سے جو نصیحت کرنے والے تھے, جو روکنے والے تھے, ان سے کہا. وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ, ان میں سے ایک جماعت نے کہا, لِمَ تَعِظُونَ, کہ تم کیوں نصیحت کرتے ہو, کہ تم کیوں روکتے ہو ان کو, قوماً, ایسی قوم کو, اللہ مہلکہم, اللہ پاک ان کو ہلاک کرنے کا ارادہ کر رہا, او معذبہم عذاباً شدیدا, یا اللہ پاک ہلاک تو نہیں کرے گا لیکن سخت سخت ترین عذاب, دردناک عذاب اللہ ان کو دے گا, کیوں تم ان کو روکتے ہو, چھوڑ دو, مرنے دو ان کو. سمجھے جی؟
تو وہ جو جماعت تھی منع کرنے والوں کی مبلغین کی جماعت, قالو انہوں نے کہا معذرتن الی ربکم, تاکہ ہم معذرت کر لیں تمہارے پروردگار کے پاس کہ ہم نے اپنی حجت کو پورا کیا تھا, ہم نے سمجھانے کی انتہا کر دی تھی. نمبر ایک وجہ یہ ہے. نمبر دو ولعلہم یتقون, تاکہ یہ ڈر جائیں, شاید یہ ڈر جائیں. تو تبلیغ کا دو مقصد ہے, یہ دو مقصد سامنے آ گئے نا. ایک تو یہ کہ کم از کم ہم اللہ پاک کے ہاں سبق دوش ہو سکے, اس لیے میں بات کر رہا ہوں. اگلا نہیں مان رہا نہیں مان رہا, لیکن کم از کم میں اپنی ذمہ داری تو پوری کروں سمجھانے کی. تو اس سے پتا چلا کہ آدمی کو امر بالمعروف نہیں چھوڑنا چاہیے, نیکی کا حکم کرنا نہیں چھوڑنا چاہیے, آخری وقت تک آدمی لگا رہے. اب مانا وہ سخت ہے, وہ نہیں مانتا, تو اچھی طرح سے ذہن نشین فرما لیں کہ ہم کوئی نبی تو نہیں ہے نا کہ ہمیں وہی سے پتا چل جائے کہ یہ اس کا خاتمہ کفر پر ہوگا, ہمیں تو نہیں پتا چل سکتا. وہ تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو بذریعہ وہی بتا دیا گیا, ابو جہل ابو لہب نہیں مان لائیں گے. بتا دیا گیا نوح علیہ الصلوۃ والسلام کو, وَأُوحِ إِلَى نُوحٍ أَنَّهُ لَن يُؤْمِنَ مِن قَوْمِكَ إِلَّا مَن قَدْ آمَنَ, اے نوح جو ایمان لا چکے ہیں وہ لا چکے, اس کے بعد مزید ایمان نہیں لائیں گے. اس وقت دنیا کا جو بدترین کافر ہے, بدترین کافر ہے, ہم اس کے بارے میں بھی نہیں کہہ سکتے کہ اس کا خاتمہ کفر پر ہوگا. کیا پتہ اللہ پاک مرنے سے پہلے اس کو توبہ کی توفیق, ایمان کی توفیق اللہ پاک دے دے. تو اس لیے ہمیں پھر بھی حکم ہے کہ ہم نیکی کی بات کہتے رہیں, گناہ سے دوسروں کو روکتے رہیں, تاکہ اپنی ذمہ داری بھی پوری ہو, اور دوسری بات یہ ہے کہ شاید کسی نہ کسی وقت وہ سمجھ جائے. تو یہ باتیں ہمیشہ مد نظر رکھو, اپنے گرد و نواح کے ماحول میں نیکی کی بات کہنا یہ ضروری سمجھو. فلما نسو ما ذکروا بھی, فلما نسو جب وہ بھول گئے, کون شکاری حد سے تجاوز کرنے والے, جب وہ بھول گئے ما وہ تمام مضامین اور وہ باتیں, ذکروا بھی کہ جن کے ساتھ ان کو نصیحت کی گئی, یعنی ایک نصیحت بھی انہوں نے خاطر میں نہ لائی, حد سے تجاوز کرتے ہی چلے گئے, کرتے ہی چلے گئے, کرتے ہی چلے گئے. ٹھیک ہے, تو پھر کیا ہوا, اخذنا انجینا, ہم نے نجات دے دی, الذین ان لوگوں کو, ینہونا جو روکتے تھے, عن السوئی کس سے, برائی سے, تو ہم نے نجات دے دی ان کو جو روکتے تھے. واخذنا اور ہم نے پکڑ لیا, الذین ظلموا جنہوں نے ظلم کیا, یعنی کون شکاریوں کو, بعذاب بئیس بڑے ذلت آمیز عذاب سے, بما کانوا یفسقون بسبب ان کے فسق اور فجور کے. تو جو روکنے والے تھے ان کے لیے نجات کا تذکرہ آ گیا, اور جو شکاری تھے ان کے لیے ہلاکت کا تذکرہ آ گیا. رہ گئے باقی کون سے, وہ جو چپ تھے. ٹھیک ہے نا, تو اب اس میں مفسرین حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما نے ایک مجلس میں ارشاد فرمایا کہ مجھے نہیں معلوم ان کے ساتھ کیا ہوا کہ جو کیا تھے, چپ تھے, ساکت تھے. تو شاگرد تھے اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ, سبحان اللہ بڑے لوگ تھے, انہوں نے کہا کہ میرا وجدان کہتا ہے کہ ان کو وہ بھی بچ گئے, وہ بھی کیا ہو گئے, بچ گئے. سمجھے, اس لیے بچ گئے کہ جو اچھا کام کرنے والے تھے نا, اللہ نے ان کی مدح کی, انجین الذین ینہون, کہ جو روکنے والے تھے ہم نے ان کو نجات دی. ایک بڑا ایک قانون ہے, ایک یہاں ایک پیچیدہ نقطہ ہے اگر آپ کو سمجھ میں آ جائے تو. کبھی کبھی حکم لگتا ہے, آپ لوگوں کو سمجھ میں آنا چاہیے, کبھی کبھی حکم لگتا ہے کسی مشتق پر, تو جو ماخذ اشتقاق ہوتا ہے وہ اس حکم کی علت بنتا ہے. یہ نہیں سمجھتے تو یوں سمجھو, آپ نے کہا اکرمت عالمن, میں نے ایک عالم کا اکرام کیا, کیوں, اس کے علم کی وجہ سے نا. جی اکرمت عالمن, میں نے ایک عالم کا اکرام کیا ہے, کس وجہ سے, اس لیے نہیں کہ اس کا یہ نام ہے, نہ اس کے علم کی وجہ سے اکرام کیا ہے. تو حکم لگا اکرام کا, حکم لگا کس کا, اکرام کا, اور علم اس اکرام کا ذریعہ اور سبب بن گیا. اسی طرح سے نجات کا حکم لگا ان لوگوں پر, اور نجات کا سبب کیا بن گیا, ینہون روکنا, یہ نجات کا کیا بنا, سبب بنا. دوسرے میں حکم لگا کس کا, عذاب کا, واخذنا الذین ظلموا, کہ ان پر ہم نے کیا, واخذنا پکڑا ان لوگوں کو جنہوں نے کیا کیا, ظلم کیا. اور آگے خود تصریح آ گئی ہے کہ کیوں پکڑا, پکڑ کی وجہ کیا بنی, بما کانوا یفسقون, اس لیے کہ فسق اور فجور میں مبتلا تھے.
تو سبب بھی سمجھا دیا کہ عذاب کا سبب کیا آیا، اور اوپر والے میں نجات کا سبب بھی بتا دیا، نجات کا سبب بھی ذکر ہو گیا، اور نجات کا سبب نجات ایک اچھا کام اور اچھے عمل کی وجہ سے نجات ملی روکنے کی وجہ سے، عذاب ایک برا اور وہ برے عمل کی وجہ سے عذاب آیا، رہ گئے بیچ والے تو وہ کوئی قابل تذکرہ تھے نہیں، اس لیے ان کا تذکرہ نہیں کیا، اللہ نے ان کا تذکرہ نہیں کیا، اس لیے کہ کوئی اچھا کام تو تھا نہیں، بس یہ کہ ٹھیک ہے گناہ میں مبتلا نہیں تھے تو اللہ پاک نے ان کو بھی درگزر کر دیا، لیکن وہ کوئی قابل ذکر معاملہ تھا نہیں، بات سمجھے؟ اس لیے کہتے ہیں نا کہ وہ ظاہر سی بات ہے کہ کلاس کے اندر جو پوزیشن ہولڈر ہوتے ہیں ان کا بھی نام ہوتا ہے، جو فیل ہوتے ہیں ان کا بھی نام ہوتا ہے، بیچ والے رہ جاتے ہیں۔ جی جی ہاں بالکل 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 رجوع کیا انہوں نے، جی جی حوصلہ افزائی انہوں نے فرمائی کرما کی، بہت اچھی بات ہے، سبحان اللہ۔ تو بڑے لوگ تھے حضرت، بہت سبحان اللہ۔ تو اس سے یہ لازم نہیں ہوتا، ہوتا ہے بس اوقات استاذ کے ذہن میں کوئی نقطہ نہیں آتا، کسی تلمیز اور شاگرد کے ذہن میں وہ نقطہ آ جاتا ہے، سمجھے؟ تو وہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کی صحبت کی برکتیں تھیں ساری۔ فلما عتوا عما نهوا، لا الہ الا اللہ، فلما عتوا عما نهوا۔ اچھا یہاں علامہ ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے ایک اور بات لکھی ہے، انہوں نے بھی اچھی بات، ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کا ایک اور مضمون ہے اور ایک ان کا قانون ہے، وہ کہتے ہیں ابہموا ما ابہمہ اللہ، جس کو اللہ نے مبہم چھوڑ دیا نا اس کو تم بھی مبہم، پیچھے نہیں پڑھو بس۔ تو اللہ پاک ساکت ہے ان کے بارے میں، اللہ نے کچھ بھی نہیں کہا تو ہمیں پیچھے پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے کہ کیا ہوا ان کا۔ فلما عتوا عما نهوا، اور فرمایا کہ فلما عتوا، اور جب وہ حد سے نکل گئے، ما نهوا عن اس چیز سے، ما نهوا جس کا ان سے روکا گیا، قلنا لهم، اب یہ عذاب کی یہ شکل تھی، ہم نے ان سے کہا کہ قلنا لهم كونوا قردۃ خاسئون، خاسئین ہو جاؤ تم بندر ذلیل اور رسوا ہو کر۔ تو یہ بندر بن گئے، حقیقت میں بندر بن گئے، یہ کوئی تاویلی معنی نہیں ہے بلکہ حقیقی معنی یہ ہے کہ ان کی شکلیں ہی مسخ ہو گئیں، حالتیں ہی ان کی بدل گئیں، اور تین دن کے اندر اندر ان کی ہلاکت کا فیصلہ ہو گیا۔ وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكَ لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ، اور وہ وقت یاد رکھو کہ جب تمہارے پروردگار نے حکم بھیجا تھا بنی اسرائیل کے انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی، لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ، کہ ہم بھیجتے رہیں گے، اللہ بھیجتا رہے گا تمہاری نافرمانیوں کی وجہ سے تمہارے اوپر، من، ایسے لوگوں کو، یسومہم سوء العذاب، جو انہیں بہت بدترین عذاب چکھاتا رہے گا، یعنی ذلت اور خاری اور محکومیت ہمیشہ ان پر مسلط رہے گی قیامت تک۔ اگر کسی خطے کے اندر یہودی کسی بھی طرح سے اگر پاور ان کو حاصل ہو جاتی ہے، طاقت حاصل ہو جاتی ہے، تو وہ دوسروں کے مرہون منت ہوتی ہے، وہ خود کچھ بھی نہیں ہوتے۔ اِنَّ رَبَّكَ لَسَرِيعُ الْعِقَابِ، بے شک تیرا پروردگار سخت سزا دینے والا ہے، وَإِنَّهُ لَغَفُورُ الرَّحِيمُ، البتہ وہ بخشنے والا مہربان ہے۔ بڑے پیارے کلمات ہیں، بڑے پیارے کلمات ہیں، ایک ہی جگہ پر اللہ پاک کے غضب کا بھی تذکرہ، رحمت کا بھی تذکرہ۔ لیکن آپ غور فرمائیں، الفاظ پر غور فرمائیں، الفاظ پر غور فرمائیں، جہاں عقاب کی بات آئی تو لَسَرِيعُ الْعِقَابِ، بس عذاب جلدی لینے والا ہے، سزا سخت دینے والا، جلدی سزا دینے والا ہے۔ اور جب مغفرت کی بات آئی تو لا غفور رحیم، اس کے لیے دو الفاظ ذکر فرمائے، مضاف مضاف، پہلے مضاف مضاف لے ہے، وہ تو ایک ہی حکم میں ہوتا ہے، اور یہاں دونوں الگ الگ، دو الگ خبریں آئی ہیں، انہ لغفور رحیم، الگ الگ خبریں۔ وَقَطَّعْنَاهُمْ فِي الْأَرْضِ أُمَمًا مِنْهُمُ الصَّالِحِينَ، اور پھر ہم نے ان کو زمین میں بکھیر دیا، پوری دنیا کے اندر بٹ گئے، آپس میں اختلافات پیدا ہو گئے، مِنْهُمُ الصَّالِحُونَ، بعض نیک تھے، وَمِنْهُمْ دُونَ ذَلِكَ، اور بعض اس کے سوا، وَبَلَغْنَاهُمْ بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ، اور ہم ان کو ابتلاء میں ڈالتے رہے، آزمائش میں ڈالتے رہے، بِالْحَسَنَاتِ وَالسَّيِّئَاتِ، کبھی اچھائیوں میں کبھی برائیوں میں۔ حسنات سے مراد یہ ہے کہ کبھی غنا ہم ان کو دیتے تھے، اور اسی طرح سے صحت ان کو دیتے تھے، اور اسی طرح سے کسی نہ کسی درجے میں استحکام دیتے تھے۔ والسیئات، بیماریاں، فقر و فاقے، ترہیباً ڈرانے کے لیے، حسنات ترغیبی طور پر تاکہ رغبت رکھیں اللہ کی طرف، اور سیئات آتی تھی ڈرانے کے لیے، کیوں، حکمت کیا تھی، لعلہم یرجعون، تاکہ یہ واپس آ جائے، اللہ کے احکام کی طرف آ جائے۔ فخلف من بعدہم خلف ورثوا الکتاب یأخذون، فخلف من بعدہم، تو نائب بن گئے، ناخلف ہو گئے، من بعد، ان کے بعد، خلف، خلف اور خلف، سلف
سلف، یہ دونوں لفظوں میں فرق ہے، ٹھیک ہے جی. ایک ہوتا ہے سلف اور ایک ہوتا ہے سلف. جو پیچھے گزرے ہوئے لوگ ہیں، جو پیچھے گزرے ہوئے لوگ ہیں آبا و اجداد میں، وہ نیک جو لوگ ہیں ان کو کہتے ہیں سلف، لام کے زبر کے ساتھ، سلف و صالحین، سلف نہیں کہتے ان کو. اور اگر برے گزر گئے تو اس کو پھر کہیں گے سلف. سلف لام کے زبر کے ساتھ، جو آبا و اجداد میں نیک گزرے ہیں، آپ اپنے بزرگوں کو، پہلے لوگوں کو جو نیک گزرے ہیں، آپ کہیں ہمارے سلف و صالحین تھے، ہیں جی. سلف و صالح جیسے ہم اردو میں استعمال کرتے ہیں، سلف و صالحین میں وہ سلف و صالحین نہیں ہوتا، سلف و صالحین، سلف سین لام کے زبر کے ساتھ. اور اگر گزرنے والے آبا و اجداد برے ہیں تو پھر سلف کہتے ہیں ان کو. اور آنے والے جو جانشین ہیں بعد کے، اگر وہ نیک جانشین ہیں تو خلف کہتے ہیں اس کو، لام کے زبر کے ساتھ. اور اگر برے ہیں تو خلف کہتے ہیں پھر. صحیح بات ہے، سلفی ہے، سلفی جو اپنے آپ کو کہتے ہیں تو سلفی ہے، سمجھے. لفظ بھی نہیں پتا. تو اس لیے یہاں پر خلف کہا، خلف. تو خلف کا معنی کیا ہے؟ برا جان نشین، سمجھے جی. فخلفا، تو نائب بن گئے من بعدہم، ان کے بعد خلفن، برے جان نشین. اور ایک دوسرے جگہ پر بھی آتا ہے سورہ مریم، مریم کے اندر، فخلف من بعدہم اضاعوا الصلاۃ واتبعوا الشہوات فسوف یلقون غیا، کہ ان کے بعد پھر بد قسم کے لوگ آئے اور ان کے بد کرداری کا سب سے پہلا عمل، جو بد کرداری کا ذکر کیا گیا، اضاعوا الصلاۃ، نماز کا ضائع کرنا. اللہ، سوچنا چاہیے کہ اگر آبا و اجداد میں ہمارے لوگ نیک گزرے ہیں، آبا و اجداد میں باپ ہمارے نیک تھے، دادا نیک تھے، نمازی تھے، پرہیزگار تھے، اور اب اگر ہم بے نمازی نکلے، نماز نہ ہوئی ہماری زندگی کے اندر، تو یوں سمجھے کہ برے جان نشین کی سب سے جو پہلی ہائی لائٹ برائی ہے وہ کیا ہے؟ ترک نماز. فخلف من بعدہم خلف اضاعوا الصلاۃ واتبعوا الشہوات، خواہشات کی پیروی کی، نمازوں کو ضائع کیا، فسوف یلقون غیا، ان قریب وہ غی میں داخل ہوں گے. غی جہنم کی ایک وادی. تو یہاں پر بھی فخلف من بعدہم خلف، نائب بد برے جان نشین آگے، ورث الکتاب، جو کتاب کے نائب بن چکے، یا خزون عرض ہاد الادنا، یا اخذونا، وہ لیتے تھے، حرام خوری کرتے تھے، عارض ہذا الادنا، سامان لیتے تھے، سمجھے، یہ دنیا کا حقیر سامان لیتے تھے اللہ کے احکام کے مقابلے میں، جھوٹے فتوے دیتے تھے، رشوتیں لے کر غلط مسائل بتاتے تھے، اور مزید یہ جرم پر جرم، یہ ویقولون، اور کہتے تھے سیغفر لنا، ہماری بخشش ہو جائے گی، ہاں نحن ابناء اللہ واحبا، ہم تو اللہ کے بڑے مقرب لوگ ہیں. تو ایک ہے گناہ، اور دوسرا یہ ہے کہ گناہ پر آدمی بخشش کی امید رکھے. ایک یہ کہ آدمی توبہ کرے اور اللہ میں گناہگار ہوں، امید ہے تو معاف کر دے گا، توبہ ہو، رجوع ہو اللہ کی طرف، وہ تو اچھی بات ہے، اللہ کی ذات سے پر امید رہے انسان. لیکن ایک آدمی توبہ بھی نہ کرے اور پھر بھی امید رکھے. وہیں یاتی ہمارا جو مثل ہو یا خزو ہو، حالانکہ ان کی بد کرداری کا اور گناہ پر اصرار کا یہ حال ہے کہ جب یہ کہتے ہیں سیغ فارو لنا، ہماری بخشش کر دی جائے گی، ہم معاف ہو جائیں گے، اس کے بعد بھی اگر تم دنیا کا حقیر سامان ان کے سامنے لا کر کھڑا کر دو، پیش کر دو، پھر قبول کرنے کو تیار ہے، توبہ کہاں گئی آپ کی؟ نہیں سمجھے جی. ایک آدمی گناہ سے توبہ کر لیتا ہے، توبہ کرنے کے بعد تقاضا یہ تھا کہ اب اس کے قریب تک نہ پھٹکتا، لیکن کہا کہ پھر اگر اس کے قریب جاتا ہے، اسباب سامنے آ جاتے ہیں، تو پھر چھلانگ لگا دیتا ہے اس میں. یہ کون سی توبہ ہے؟ وہی آتی ہم آراز و مثل ہو، اور اگر ان کے پاس آ جائے آراز ان سامان اتنا اور، یا خزو ہو، لے لیں گے. علم یو خد علیہ میساک الکتاب، کیا ان سے یہ وعدہ نہیں لیا گیا تھا میساک الکتاب کی تورات کے اندر، اللہ یقول علی اللہ الا الحق، کہ اللہ کے بارے میں حق مضمون اور حق بات کہیں گے. کیوں جھوٹ بولتے ہیں؟ غلط احکام بتاتے ہیں. وَدَرَسُوا مَا فِيهِ، اور یہ سب کچھ انہوں نے پڑھا ہے جو کتاب کے اندر. وَالدَّارُ الْآخِرَةُ خَيْرٌ، اور آخرت کا گھر ان کے لیے بہتر ہے. لِلَّذِينَ، ان لوگوں کے لیے، يَتَّقُونَ، جو بچتے ہیں رشوت سے، حرام خوری سے بچتے ہیں، برے عقائد سے بچتے ہیں. اَفَلَا تَعْقِلُونَ، کیا پھر سمجھ میں نہیں آتی تمہیں. وَالَّذِينَ يُمَسِّكُونَ بِالْكِتَابِ، اور وہ لوگ جو کتاب کو تھامے ہوئے ہیں، عقائد کی اصلاح کرتے ہیں، اور وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ، اعمال کی بھی اصلاح کرتے ہیں، نماز کو قائم کرتے ہیں. یاد رکھو،
اِنَّا لَا نُضِيعُ اَجْرَ الْمُصْلِحِينَ، ہم ضیع نہیں کرتے مصلح کا اجر، محنت کرنے والوں کی اجروں کو ہم ضائع نہیں کرتے. وَإِذْ نَتَقْنَ الْجَبَلَ فَوْقَهُمْ كَأَنَّهُ ذُلَّةٌ وَظَنُّوا أَنَّهُ وَاقِعٌ بِهِمْ. اب یہ وہ واقعہ ہے کہ جب انہوں نے تکبر کیا اور حد سے تجاوز، اور تورات جب آ گئی تو احکام سے انہوں نے منہ موڑا. انہوں نے خود اللہ پاک سے ضابطۂ حیات مانگا کہ زندگی گزارنے کا ایک طریقہ آ جائے ہمیں، کہ کس طرح سے زندگی گزاری جاتی ہے، کیسے احکام پر عمل کیا جاتا ہے. تو تورات کے نزول کے بعد جب انہوں نے روح گردانی کی تو اللہ پاک نے حضرت جبریل صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا، انہوں نے تور پہاڑ کو ان کی بستی پر لٹکایا، اور یہ کوئی جو ہے وہ کئی میلوں پر لمبا پہاڑ ہے، سمجھے جی. تو اس پہاڑ کو لٹکایا گیا، اور اس طور پر لٹکایا گیا کہ ایسے لگ رہا تھا کہ اگلے لمحے میں یہ گر جائے گا، اور ان سے کہا گیا کہ اگر نہیں قبول کرو گے تو پھر یہ تمہارے اوپر واقع ہوگا، پس جاؤ گے نیچے. وَإِذْ نَتَقْنَ الْجَبَلَ، اور وہ وقت یاد کرو جب ہم نے اکھیڑا تھا پہاڑ کو، فَوْقَهُمْ ان کے اوپر، کَأَنَّهُ ذُلَّةٌ ایسا تھا جیسا کہ اوپر بادل ہے، چھت ہے. وَظَنُّوا، اور وہ گمان کرنے لگے، یقین کرنے لگے، اَنَّهُ واقع بہم کہ یہ ان کے اوپر گر کے آئے گا. جس دن یہ خیال آتا تو پھر کہتے سیغفر لنا، بس بخشش ہو جائے گی ہماری، دو تھوڑا سا جناب توبہ کی اور کہتے بس بخشش ہو جائے گی. لیکن جب وہ پیچھے ہٹتا تو پھر اسی طرح سے دوبارہ سرکشی پہ آتے. خذوا ما آتیناکم بقوت، ہم نے حکم دیا، ما آتیناکم بقوت، کہ جو ہم نے تمہیں دیا ہے اس کو پکڑو قوت کے ساتھ. وذکرو، اور یاد کرو، پڑھتے رہو، پڑھاتے رہو. وذکرو سے مراد تعلیم اور تعلم ہے، فیہ جو اس کے اندر ہے، لعلکم تتقون، تاکہ تم سمجھ سکو، تاکہ تم تقوی اختیار کر سکو، گناہوں سے بچ سکو. ہاں یہ بات ٹھیک ہے، اچھا سوال ہے. سوال یہاں یہ آتا ہے کہ یہ بات ہے لا اکراہ فی الدین، دین میں جبر نہیں ہے، اور یہاں پہاڑ جن کے اوپر لٹکایا گیا، جبرن لٹکایا گیا کہ عمل کرو ورنہ یہ چھوڑ دیا جائے گا تمہارے اوپر، تو دب جاؤ گے. تو دیکھو دو چیزیں ہیں، لا اکراہ فی الدین اپنی جگہ پر ہے. ایک شخص کفر پر ہے، اس کو اسلام میں داخل کرنے کے لیے آپ جبر نہیں کریں گے، اس کو اکراہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس کو جبر نہیں کریں گے. لیکن ایک شخص مسلمان ہو چکا ہے، احکام کو اس نے قبول کیا ہے، پھر اگر روح گردانی کرے گا تو پھر اس کو جبر ہے. اسلام کے اندر جو تعزیرات ہیں، جو سزائے ہیں، ان کو زواجر کہا جاتا ہے. زواجر کا معنی کیا ہے؟ گناہوں سے روکنے والی، قتل کی سزا جی قصاص ہے، زنا کی سزا لگائی ہے، اسی طرح سے چوری کی سزا ہے، ڈکیتی کی سزا ہے، یہ تمام کی تمام سزائیں کیا ہیں؟ زواجر ہیں. ترک صلات ہے، نماز اگر نہیں پڑھ رہا، ایک پوری بستی ہے نماز کے ترک پہ جو ہے وہ عادی ہے، تو ان کو تعزیرات ہوں گی. اب یہ تعزیرات کیوں ہیں؟ یہ نہیں کہا جائے گا کہ جبرن ان کو نماز پڑھائی جاتی ہے، سمجھے، یہ تعزیرات ہیں، یہ گناہوں سے روکنے کے لیے تعزیرات کی جاتی ہیں. تو اسلام میں داخل ہونے کے بعد پھر اسلام کی احکام کی پابندی کرنا پھر ضروری ہے، یہ اکراہ نہیں ہے. یہ چونکہ مسلمان تھے اس لیے یہ بات آئی. وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ، عہد الست، اس رکوع کے اندر جو ازل میں عہد الست لیا گیا تھا اس کا بیان ہے، اور دین کی مخالفت پر عبرتناک سزا، اور اعراض کرنے والے حیوانوں سے بھی بدتر ہیں. تین باتیں سمجھ لیں اس میں. وَإِذَا خَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ، اور وہ وقت یاد کرو جب اخذا، نکالا ربُّكَ تیرے پروردگار نے، مِنْ بَنِي آدَمَ بَنِي آدَم کو نکالا، مِنْ ظُهُورِهِمْ ان کی پشتوں میں سے، ذُرِّيَّتَهُمْ ان کی ذریت کو، یعنی آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی پشتوں میں سے ان کی ذریت کو، پھر ان کی پشتوں میں سے ان کی ذریت کو، ان کی پشتوں میں سے ان کی ذریت کو، اس طرح سے اللہ تبارک تعالیٰ نے نکالا. وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ، اور اللہ پاک نے ان کو ان پر گواہ بنایا، اقرار کرایا، أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ، کیا میں تمہارا پروردگار نہیں ہوں؟ قالوا، انہوں نے کہا، بھلا کیوں نہیں ہے اللہ، تو ہمارا رب ہے، شہیدنا، ہم گواہی دیتے ہیں، اقرار کرتے ہیں، أَن تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور یہ اقرار ہم نے تم سے اس لیے لیا تھا، أَن تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ، تاکہ تم قیامت کے دن یوں نہ کہہ سکو، إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ، کہ ہم اس توحید کے مسئلے سے غافل تھے، أَوْ تَقُولُوا، تاکہ تم یوں نہ کہہ کو، انما اشرک آباؤنا من قبل، ہمارے آبا و اجداد نے شرک کیا تھا، اس لیے ہم سے بھی خطا ہو گئی، وکنا ذریتن من بعدہم، اور ہم آبا و اجداد کے بعد ان کے طریقے پر چلنے والے تھے، افتہلکنا بما فعل المبطلون، تاکہ تم یوں نہ کہہ سکو کہ اے اللہ تو ان بے دینوں کی وجہ سے ہمیں کیوں ہلاک کر رہا ہے.
بات سمجھ جی. اب یہ عہد الست کیا ہے؟ تو اللہ تبارک تعالیٰ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو جب اس دنیا میں اتار دیا تو وادی نعمان وادی عرفات وہاں آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی پشت پر اپنی قدرت کا اللہ پاک نے ہاتھ رکھا. اب اللہ پاک کی قدرت کا ہاتھ متشابہات میں سے ہے, واللہ عالم بثواب بھی کیفیت ذالک, اس کی کیا کیفیت تھی حدیث میں یہ تذکرہ ہے. تو اللہ پاک نے ہاتھ رکھا تو قیامت تک آنے والی ساری کی ساری ذریت باہر آ گئی. اب قیامت تک آنے والی ساری کی ساری ذریت باہر آ گئی. حدیث میں آتا ہے کہ زر کی طرح, زر سے مراد چونٹیوں کے چھوٹی چھوٹی جو چونٹیاں ہوتی ہیں اتنے اتنے تھے وہ, تو اسی طرح سے جسے کے ساتھ تھے, جسامت کے ساتھ تھے, صرف ارواح نہیں تھی بلکہ اجسام بھی تھے, ارواح اور اجسام دونوں تھے. سمجھے جی؟ تو ارواح اور اجسام دونوں تھے, اس لیے کہ اقرار جو ہے نا وہ اجسام مال ارواح کے ساتھ ہوتا ہے, اسی کو اقرار کہا جاتا ہے اور وہی جو ہے ذریعہ مکلف ہوتا ہے. اب سوال یہ آتا ہے کہ یہ اچھا اللہ پاک نے ان سب سے یہ پوچھا اور اقرار یہ لیا کہ کیا میں تمہارا رب اور پروردگار نہیں ہوں؟ سب نے کہا اے اللہ تو ہمارا پروردگار ہے. سمجھے؟ اقرار کیا سب نے. سوال یہ ہے کہ اس اقرار کو اللہ پاک نے کیوں لیا اور یہ اقرار اب تو کسی کو یاد بھی نہیں ہے. سمجھے؟ تو دوسری جو بات ہے کہ یہ اقرار کسی کو یاد نہیں ہے, بہت سارے ایسے سلف و صالحین نیک لوگ بزرگ گزرے ہیں جن کے بیان میں یہ بات آتی ہے کہ ہمیں وہ اقرار یاد ہے. حضرت ذنون مسری رحمتہ اللہ علیہ کے متعلق آتا ہے, وہ فرمایا کرتے تھے کہ مجھے وہ باتیں یاد ہیں جو اس وقت ہماری اللہ پاک سے باتیں ہوئی تھی, مکالمہ ہوا تھا, مجھے ایسا لگا مجھے یاد ہے. ایسے بھی لوگ گزرے ہیں. جو دوسری بات ہے وہ ہر ایک کے سمجھنے کی ہے اور سہل بھی ہے آسان بھی ہے, کہ یہ عہد اللہ پاک نے اس لیے لیا تھا کہ ازل سے انسان کے دل میں اللہ پاک نے توحید کا ایک بیج ڈالنا تھا, اپنی ربوبیت کا اقرار فطری طور پر اس کے دل کے اندر اس کے خمیر میں اللہ پاک نے ڈالنا تھا اور وہ اس لیے ڈال دیا گیا. یہی وجہ ہے کہ جب وہ بچہ پیدا ہوتا ہے تو آپ اس کے کان میں اذان اور اقامت کہتے ہیں, حالانکہ اذان اور اقامت کے الفاظ وہ نہیں سمجھتا. سمجھے جی؟ وہ الفاظ نہیں سمجھتا لیکن پھر بھی اذان اور اقامت کہی جاتی ہے, کہنے کا حکم ہے. یہ اذان اور اقامت جو کہی جاتی ہے یہ وہی عہد الست میں جو اس کے دل کے اندر توحید کا بیج اللہ پاک نے ڈالا ہے, اللہ کی وحدانیت کا اقرار جو کروایا گیا ہے, اسی بیج کی آبیاری کے لیے یہ اس کا پانی ہے گویا کہ. سمجھے؟ پھر اس کے بعد جب بڑا ہوتا ہے تو حکم ہے کہ جیسے بولنے لگے تو اس کو اللہ اللہ سکھاؤ, سب سے پہلے اس کا اللہ لفظ اللہ اس کی زبان پر آنا چاہیے. تو یہ سب اسی جو توحید کا جو تخم ریزی کی گئی تھی ازل میں, تو اسی کے لیے آبیاری کے یہ سارے مراحل بعد میں کیے جاتے ہیں. تو یہ مراد ہے. وَأَشْهَدَمْ, تو یہ گواہی اس لیے لی ہے. اور اچھا اس کے بعد یہ سارا کچھ ہونے کے باوجود پھر اللہ نے رسولوں کو بھی بھیجا. ایک تو عرض کر رہا ہوں کہ جب پیدا ہوا تو اسی فطرت پر پیدا ہوا اور کان میں اذانیں دلوائی ہیں تاکہ اللہ پاک کی توحید کا اقرار کرے, اور اگر کسی کے یہاں اذانوں کا سلسلہ نہیں ہے تو رسل کا سلسلہ مضبوط طریقے سے موجود ہے, کہ ایک پہلے سے توحید کی امانت سینے کے اندر اللہ پاک نے کسی نہ کسی درجے میں رکھی ہے. اب انبیاء اور رسل کا سلسلہ اللہ نے قائم فرمایا ہے تاکہ ان کے دلوں کے اندر جو اللہ پاک نے توحید کی بات رکھی تھی اس کو پانی دیا جا سکے اور اس کو ظاہر کیا جا سکے, اور اسی کے بقدر پھر انسان اللہ کے احکام پر عمل کرتا ہے. اور یہ اس لیے کیا, اللہ تقول یوم القیامہ, دیکھیں ان تقول یوم القیامت, تاکہ تم قیامت کے دن یوں نہ کہہ سکو انا کنا عن ھذا غافلین, کہ ہم اس احکام سے یا اس توحید سے اللہ کی وحدانیت سے غافل تھے, او تقول, اور تاکہ تم یوں نہ کہہ سکو انما اشرک آباؤنا من قبل, کہ ہمارے آبا و اجداد نے شرک کیا تھا, وکنا ذریۃ من بعدہم, ہم اپنے آبا و اجداد کے طریقے پر چلے آ رہے ہیں, اور تم یوں نہ کہو افتہلکنا بما فعل المبطلون, اے اللہ تو ہمیں ہلاک کر رہا ہے ان بے دینوں کی وجہ سے. وکذلک نفصل الآیات, اس طرح سے ہم آیات کی یاد دہانی کراتے ہیں, کھول کھول کے بیان کرتے ہیں, ولعلہم یرجعون, اور یہ سب کچھ اس لیے ہوتا ہے تاکہ گناہوں سے باز آ جائے. سمجھے؟ یہ عمومی واقعہ ذکر کرنے کے بعد پھر ایک شخصی واقعہ اور شخصی قصہ ہے. سمجھے جی؟ یہ قصہ جو ہے وَتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ الَّذِي, پہلے ترجمہ سن لیں, وَتْلُ عَلَيْهِمْ, آپ سنائیے ان کے سامنے قصہ بیان کیجئے, نَبَأَ خبر, الَّذِي اس شخص کی, آتَيْنَاهُ آیَاتِنَا, جس کو ہم نے اپنی نشانیاں دے رکھی تھی, فَانْسَلَخَ مِنْهَا, لیکن وہ ان نشانیوں سے نکل پڑا. انسلاخ کہتے ہیں جیسے بکری کی کھال کو کھینچ دیا جاتا ہے یا سانپ اپنی کینچلی کو کھینچ دیتا ہے, اس طرح سے باہر نکل آتا ہے. فانسلخ منہا, وہ اللہ کی نشانیوں اور احکامات سے بالکل باہر نکل گیا. فاتبعہ الشیطان,
اور اس انسلاخ کا ثمرہ، اس شریعت سے نکلنے کا بدترین نتیجہ یہ ہوا، فَأَتْبَعَهُ الشَّيْطَان، شیطان اس کے پیچھے پھر لگ گیا، فَكَانَ مِنَ الْغَاوِينَ، اور شیطان جب اس کے پیچھے لگا تو اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ وہ شخص خود گمراہوں میں سے ہو گیا، وَلَوْ شِئْنَا لَرَفَعْنَاهُ بِهَا، اور اگر ہم چاہتے تو ہم اس کو ان آیات کے مقتضا پر عمل کرنے کی وجہ سے ہم اس کو بلند کرتے، ہم تو اس کو بلندیاں دینا چاہتے تھے، ولکنہ اخلد الی الارض، لیکن اس نے اخلد، اس نے میلان اختیار کیا، الی الارض، زمین کی طرف، یعنی پستی کی طرف، ذلت کی طرف، واتبع ہواہ، خواہشات کی پیروی کر بیٹھا، فمثلہ کمثل الکلب، اس کی مثال کتے کی سی ہے، ان تحمل علیہ یلہس او تترکہ یلہس، اگر تو اس پر حملہ کرے تو تب بھی وہ ہانپتا ہے، چھوڑ دے تو تب بھی وہ ہانپتا ہے۔ کتے کے متعلق کہا جاتا ہے یہ وہ جانور ہے کہ جب اس کو سانس لینے میں بڑی دقت پیش آتی ہے اور یہ ہانپ کے سانس لیتا ہے، باقی جو جانور ہوتے ہیں وہ جب ان پر کوئی حملہ کرتا ہے یا کسی شدت کی حالت میں ہوتے ہیں تو ہانپتے ہیں، ہر حالت میں نہیں ہانپتے، لیکن کتا ہر حال میں ہانپتا ہے، چاہے اس پر آپ کوئی حملہ کرے یا نہ کرے، چاہے اسے کوئی خطرہ ہو یا نہ خطرہ ہو۔ اب یہ کیا تھا، یہ کون شخص ہے؟ تو مفسرین نے اس کا نام لکھا ہے بلعم ابن باعورہ، بلعم ابن باعورہ، اور یہ ایک عابد اور زاہد اور شریعت کا متبع شخص تھا اور مستجاب الدعوات تھا، دعائیں اس کی قبول ہوتی تھی، نیک آدمی تھا۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے جب وہ قوم جبارین، جس کا تذکرہ پیچھے آ چکا ہے، تو قوم جبارین کے خلاف جب موسیٰ علیہ السلام نے عالم جہاد بلند فرمایا تو یہ سب کے سب جبارین، یہ ظالم قوم، یہ اس شخص کے پاس آئے کہ موسیٰ جو ہے ہمارے خلاف جو ہے وہ لشکر کشی کرنے لگا ہے، لہٰذا تم اس کے خلاف بد دعا کرو۔ اس نے کہا ظالموں میں کیسے بد دعا کروں، وہ اللہ کا نبی ہے، اس کی بات کو تم سن لو اور اس میں تمہارے لیے کامیابی ہے۔ تو بہرحال انہوں نے اصرار کیا، کوئی لالچ دی، اور اس قدر لالچ دی کہ اس نے کہا اچھا میں استخارہ کرتا ہوں، اس معاملے میں سوچتا ہوں۔ استخارہ کیا تو استخارے میں تو یہی بات آئی کہ نہیں کرو، یہ ظلم ہے، نبی کے خلاف بد دعا کرنا تو بہت جرم ہے، نہیں کرو تباہ ہو جاؤ گے۔ لیکن پھر جب قوم نے لالچ دی، پھر قوم نے لالچ دی، تو اس نے کسی نہ کسی درجے میں پھر حامی بری، اور جب حامی بری اس نے تو مال کی رشوت بڑی اس نے انہوں نے دی اس کو، تو اس نے حامی بھری، تو یہ موسیٰ علیہ السلام کے خلاف بد دعا کرنے لگا۔ جیسے یہ لفظ بولنے لگا تو جو لفظ یہ موسیٰ علیہ السلام کے خلاف بولنے لگا وہ اپنی اسی قوم کے خلاف ہو گئے، زبان ادھر چل پڑی، اللہ تو قادر مطلق ہے۔ تو جب سب نے اس کو دیکھا کہ تو کیا کس کے خلاف بد دعا کر رہا ہے، تو ہمارے خلاف بد دعا کر رہا ہے، اس نے کہا اب زبان میرے قابو میں نہیں ہے، اب کوئی نیکی کا کام کرنا چاہے یا بات کہنا چاہے تو نیک بات بھی زبان سے نہ نکلے، اس لیے کہ اللہ پاک کی طرف سے گمراہی کا فیصلہ ہو گیا تھا۔ تو جب اس نے دیکھا کہ اب میری تو تباہی ہو ہی گئی ہے، اور دنیا بھی تباہ ہو گئی ہے اور آخرت بھی تباہ ہو گئی ہے، تو اس نے پھر یہ کہا کہ ہاں ایک صورت ہو سکتی ہے ان کو مغلوب کرنے کی، کہ حسن و جمال والی لڑکیاں نیم برہنہ کر کے ان کے سامنے چھوڑو، اور اگر یہ اس گناہ کے اندر مبتلا ہو گئے تو پھر تم کامیاب ہو جاؤ گے، سمجھے جی۔ تو چنانچہ انہوں نے ایسے ہی کیا، جب انہوں نے ایسا ہی کیا تو اس قوم میں سے پھر کچھ لوگ ایسے تھے، ایک شخص کے متعلق آتا ہے کہ جو اس گناہ کے اندر مبتلا ہوا، اور اس گناہ کے اندر ابتلا کی وجہ سے ایک دم اللہ کی طرف سے عذاب آیا اور ہزاروں لوگ اس عذاب کے اندر بہ کے مارے گئے۔ تو یہ سبق یہ سمجھایا جا رہا ہے کہ بے حیائی اور عریانی وہ بدترین جرم ہے کہ جس سے پوری قوم کی حالت بدل جاتی ہے، اللہ کی مدد رک جاتی ہے، اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے اترنے والے مدد کے فیصلے رک جاتے ہیں بے حیائی کی وجہ سے، اور اللہ پاک کسی بے حیا قوم کو برداشت نہیں کرتا، کہیں کفر ہے، فسق ہے، فجور ہے، پھر کچھ وقت تک وہ قومیں چل جاتی ہیں، لیکن جس قوم کے اندر بے حیائی آ جاتی ہے، جس گھر کے اندر بے حیائی آ جاتی ہے، وہ گھرانہ بھی تباہ ہوتا ہے، اللہ کی طرف سے ذلت اور خاری کے فیصلے ہوتے ہیں، اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ دوسرا سبق اس میں یہ ملا ہے کہ حق کی مخالفت کرنا کتنا بدترین جرم ہے۔ بلعام ابن بعورہ نے حق کی مخالفت کی نا، موسیٰ علیہ السلام کی مخالفت کی ہے، تو حق کی مخالفت کرنا کتنا بدترین جرم ہے۔ اور تیسرا سبق ہمیں اس سے یہ ملا کہ ہمیں اپنی عاقبت سے، اپنے انجام سے ڈرنا چاہیے، حالانکہ کتنا مستجاب الدعوات ہے، نیک شخص ہے، سب کچھ ہونے کے باوجود عمل سارے کے سارے تباہ ہو گئے، ضائع ہو گئے، خاتمہ کفر پر ہو گیا، اللہ ہماری حفاظت فرمائے جی۔
ذالک مثل القوم الذین کذبوا بآیاتنا، فرمایا کہ یہ مثال ہے ان لوگوں کی جو ہماری آیات کو جھٹلاتے رہے. اور فقصص القصص، سارے جتنے بھی قیامت تک آنے والے جو جھٹلائیں گے سب کے لیے یہ مثالیں ہیں، ان حالتوں کو سمجھو. فقصص القصص، فرمایا کہ آپ قصے اور واقعات ان کو سنائیے. لعلہم یتفکرون، تاکہ غور و فکر کریں. تو قرآن میں جو قصے ہیں اور واقعات ہیں نا، ان کا ذکر کرنے کا مقصد تفکر ہے. تدبر کرو قرآن کے اندر کہ ان قوموں پر اس طرح کے عذابات اللہ پاک نے اور ذلت اور رسوائی اور تباہی کے فیصلے فرمائے. تو یہ تو رسول پاک صلی اللہ تعالی وسلم کی دعا کی برکت سے ہم بچے ہوئے ہیں. تو سوچنا چاہیے کہ آج وہ سارے کے سارے گناہ موجود ہیں یہاں. سا مثلا القوم الذین کذبوا بآیاتنا، بڑی بدترین مثال ہے ان لوگوں کی اور بڑا برا حال ہے. مثال سے مراد حال، برا حال ہے ان لوگوں کا. الذین کذبوا بآیاتنا، جنہوں نے ہماری آیتوں کو جھٹلایا ہے. وانفسهم کانوا یظلمون، اور اپنی جانوں پر ظلم کرنے لگے. من یهد اللہ فَهُوَ الْمُحْتَدِ مَنْ يَحْدِ اللَّهُ فَهُوَ الْمُحْتَدِ، جس کے لیے اللہ ہدایت کا فیصلہ فرماتا ہے وہی ہدایت پر ہوتا ہے. وَمَنْ يُزْلِلْ، اور جس کے لیے اللہ پاک گمراہی کا فیصلہ کر دے لیکن بس سبب عناد کے. یا یہ لفظ لگا لنا کہ جس کے لیے اللہ پاک گمراہی کا فیصلہ کر لے اس کے عناد اور سرکشی کی وجہ سے. فَأُولَئِكَهُمُ الْخَاسِرُونَ، وہ ہیں خسارے والے. اللہ پاک ہدایت کا فیصلہ کر لے تو اللہ پاک ہدایت کا فیصلہ، ایک شخص کی ہدایت کا اللہ پاک فیصلہ کر لے، ایک طلب پر ہدایت کا فیصلہ فرمائے، اور ایک اللہ پاک جذب فرما دے. ایک دم سے اللہ پاک کسی کی حالت کو بدل دے اور جذب ہو جائے، اس کو جذب کہتے ہیں. تو پہلے والی چیز کے اندر یہ دونوں باتیں ہیں، طلب سے بھی آ جاتی ہے ہدایت، جذب سے بھی آ جاتی ہے. لیکن جو دوسری والی بات ہے، وَمَنْ يُزْلِلْ، کہ جسے اللہ چاہے اس کو گمراہ کرے، یہ گمراہی انات پر آتی ہے، یہ گمراہی سرکشی پر آتی ہے. وہ جو آیت تھی ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتى یغیر ما بانفسهم، یا وہ جو آیت ہے ذالک بان اللہ لم یکن مغیرا نعمتا انعم علی قوم، وہاں پر مراد یہی ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ کسی کو ہدایت سے کفر کی طرف نہیں لے جاتا جب تک وہ خود کفر کو نہ اختیار کرے. وَلَقَدْ زَرَعْنَا لِجَهَنَّمَ، اور ہم نے تیار کیا ہے، بنایا ہے جہنم کے لیے بہت سارے انسانوں کو اور جنوں کو. لَهُمْ قُلُوبٌ، اور یہ کون لوگ ہیں جن کے پاس دل ہیں. لَا يَفْقَهُونَ بِهَا، دل تو ہیں لیکن سمجھتے نہیں ہیں. وَلَمْ أَعْيُنٌ، اور آنکھیں ہیں. لَا يُبْصِرُونَ بِهَا، ان سے دیکھتے نہیں ہیں. وَلَمْ آذَانٌ، کان ہیں. لَا يَسْمَعُونَ بِهَا، ان سے سنتے نہیں ہیں. اب یہ تین باتوں کو غور کرو ذرا، یہ تین باتوں کو غور کرو، بلکہ غور سے پہلے اگلا ترجمہ سن لو. اولئک کل انعام، ایسے لوگ چوپایوں کی طرح ہیں. بل ہم اضل، بلکہ ان سے بھی گئے گزرے، بدتر ہیں، گمراہ ہیں، بے راہ ہیں. اولئک ہم الغافلون، اور بڑی غفلت میں پڑے ہوئے ہیں، توجہ دلانے کے باوجود بھی غفلت میں ہیں. اب یہ غور کرو، کہیں یہ آیت میرے بارے میں تو نہیں ہے، کہیں ہمارے بارے میں تو نہیں ہے. کہ لہم قلوب لا یفقہون بہا، اگر دل ہو اور حق بات کو آدمی نہ سمجھے تو پھر نصیحت قرآن کی جائے پھر بھی آدمی نہ سمجھے، تو پھر سنت کی نصیحت بتائی جائے پھر بھی آدمی نہ سمجھے، تو پھر تو یہ کیا صرف اور صرف کافروں کے لیے تھا؟ صرف اور صرف یہود و نصارہ ہی کے لیے تھا؟ نمبر دو، ولہم اعین لا یبصرون بہا، آنکھ ہے حق بات اسے سمجھتی نظر ہی نہیں آتی، درست اور غلط کی تمیز ہی نہیں کر رہا، جائز ناجائز کا فرق ہی نہیں کر رہا، حلال حرام کی تمیز ہی نہیں کر رہا، وہ حرام کے اندر ڈال رہا ہے. کہتے کوئی بات نہیں، یہ بھی صحیح ہے، تمیز کی صلاحیت ہی کھو گیا ہے، آنکھ ہے لیکن صلاحیت نہیں ہے اندر. حالانکہ کافر کے دل ہیں، سمجھتے ہیں، اور آنکھیں ہیں دیکھتے بھی ہیں، اور کان ہیں سنتے بھی ہیں، لیکن جس مقصد کے لیے کان دیا گیا ہے، جس مقصد کے لیے آنکھ دی گئی ہے، جس مقصد کے لیے دل دیا گیا ہے، اس مقاصد میں استعمال نہیں ہوئے وہ اعضا. ولم آذان، اور کان ہیں. لا يسمعون بها، نہیں سنتے. تو کوئی کان اگر روزانہ اللہ کا کلام نہ سنے تو پھر، کوئی آنکھ اگر روزانہ اللہ کی وحدانیت توحید کی باتوں کو نہ دیکھے تو پھر، کوئی دل اگر اللہ پاک کی حق بات کو نہ سمجھے تو پھر. اولئک کل انعام، یہ تو چوپایوں کی طرح. اور پھر یہاں ایک اور بات بھی قابل غور ہے کہ پھر اگر اس کو آپ یہود و نصارہ کے ساتھ لگاتے ہیں کہ یہ ان کے بارے میں ہے، تو پھر جن کے دل نہیں ہیں، جو سمجھتے نہیں ہیں، جو دیکھ نہیں سکتے، جو اندھے ہیں، گنگے ہیں، بہرے ہیں، ہم ان کے پیچھے پھر کیوں چلیں؟
پھر ان کی تقلید کر رہے ہیں، پھر نبی کی سنت چھوڑ کر، پھر قرآن کے احکام کو چھوڑ کر، صاف پیروی کو چھوڑ کر ہم غیروں کے طریقوں پر جائیں، جو جن کو اللہ پاک نے چوپایوں کی طرح کہا ہے، جن کو اللہ نے جانوروں کی طرح کہا ہے، جانوروں سے بھی گئے گزرے، اور ہم وہاں اپنے لیے فخر محسوس کریں ان کی زندگی میں، یہ سوچنے کی بات ہے۔ اولئک کل انعام، فرمایا کہ وہ چوپایوں کی طرح ہے، بل ہم اضل، اولئک ہم الغافلون، وللہ الاسماء الحسنى فادعوه بها۔ اب یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پہلا اعلان فرمایا تھا، قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ علیکم جمیعا، یہ اس کے ساتھ تعلق رکھ رہا ہے کہ آپ کہہ دیجئے کہ میں تمام کے تمام لوگوں کی طرف رسول بنا کر بھیجا گیا ہوں، اس اللہ کی طرف سے کہ جو ساری کائنات کا مالک ہے، اس اللہ کے بہت سارے نام ہیں، فدعوہ بہا، ان ناموں کے ذریعے سے اللہ کو پکارو، صفاتی نام اللہ پاک۔ ان للہ تسعۃ وتسعین اسمن من احصاها دخل الجنہ، اللہ کے 99 نام ہے، جو ان کو پڑھتا رہے گا، شمار کرتا رہے گا، اہتمام کرے گا، اس کے لیے جنت کا فیصلہ ہے۔ یہ قرآن کے شروع میں جو نام لکھے ہوئے تھے نا، یہ ایک حدیث میں ترمذی کی روایت ہے، یہ پڑھا کرو۔ وزر الذین یلحدون فی اسمائہ، وزر الذین، اور چھوڑ دیجئے ان لوگوں کو، یلحدون فی اسمائہ، جو بے دینی بے راہ روی کے اندر چل رہے ہیں، فی اسمائہ، جو اللہ پاک کے نام کے اندر کجی اختیار کرتے ہیں، اللہ کے ناموں میں، مراد کیا اللہ کے ناموں میں، یعنی جس طرح سے اللہ پاک کا نام اللہ اور اس کی مؤنث لات نکال کے لے آئے تھے، سمجھے، اور منان اللہ کا نام ہے، اس کی مؤنث منات لے کے آئے تھے، اور اسی طرح سے جناب عزیز اللہ کا نام ہے، اس کی مؤنث عزہ لے کے آئے تھے، یہ اللہ کے ناموں کے اندر اس طرح سے تحریف کرتے ہیں۔ سیجزون ما کانوا یعملون، فرمایا سیجزون، ان قریب ان کو بدلہ دیا جائے گا ان کے اعمال کا، وممن خلقنا امه يهدون بالحق وبه يعدلون، ہاں بات پھر وہی آئی پہلے والی، وممن خلقنا امه، اور کچھ ایسے بھی ہم نے پیدا کیے ہیں، يهدون بالحق، جو حق کی ہدایت کو قبول کرتے ہیں اور قیامت تک ایسے رہیں گے، وبه يعدلون، اور اسی حق کے ساتھ ایک دوسرے کو ہدایت دیتے رہیں گے، تلقین کرتے رہیں گے۔ معنی یہ ہے کہ قیامت تک ایسی جماعت رہے گی جو حق کا پرچار کرتی رہے گی۔ بس ہے۔